فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين سورہ نساء کے مضامین کا جو تجزیہ ہم اس سے پہلے کئی بار کر چکے ہیں اس کی روح سے آپ کو یاد ہوگا کہ آیت نمبر 153 سے لے کر آیت نمبر 175 تک یہ خطاب اصل میں اہل کتاب سے ہے اگرچہ بیچ بیچ میں ریفرنس ہے مسلمانوں کی طرف بھی اور ضعیف الایمان لوگوں کی طرف بھی اور منافقین کی طرف بھی لیکن اصل روح سخن جو ہے وہ اہل کتاب کی طرف ہے اب اس کے ضمن میں فرمایا جا رہا ہے انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ یقیناً ہم نے وحی کی ہے اے نبی آپ کی جانب جیسے کہ ہم نے وحی کی تھی نوح کی طرف اور ان کے بعد جو انبیاء آئے ان کی طرف وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ اور وحی کی ہم نے ابراہیم کی طرف
اور اسماعیل کی طرف اور اسحاق کی طرف اور یعقوب کی طرف اور ان کے اولادوں کی طرف، وعیسیٰ وایوب ویونس وہارون وسلیمان، اور عیسیٰ کی جانب اور ایوب کی طرف اور یونس کی جانب، وہارون اور ہارون اور سلیمان کی جانب، وآتینا داود زبورا، اور ہم نے داود کو تو زبور عطا کی، ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل، اور ایسے بھی یقیناً رسول ہیں کہ جن کا ہم آپ پر ذکر کر چکے ہیں، آپ کے سامنے بیان کر چکے ہیں پہلے، ورسلا لم نقصص عليك، اور ایسے بھی بہت سے رسول ہیں کہ جن کے حالات ہم نے آپ کو نہیں بتائے، وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اور موسیٰ سے تو اللہ تعالی نے کلام کیا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے۔ یہ جو مجموعہ آیات ہے اس میں ایک بات تو یہ ذہن میں رکھی ہے کہ قرآن مجید میں متعدد جگہوں پر انبیاء اور رسولوں کے ناموں کا ایک گلدستہ ملتا ہے، یہ گلدستہ یہاں موجود ہے، کتنے نبیوں کا نام آیا ہے، حضرت نوح علیہ السلام چنانچہ، اس کے بعد ان کے اور بھی جو ان کے بعد نبی آئے ان کا نام نہیں لیا گیا، لیکن یہ کہ اس کے علاوہ حضرت ابراہیم، پھر ان کی نسل سے اسماعیل اور اسحاق، پھر حضرت اسحاق کے بیٹے یعقوب والاسباط، اور ان کی اولاد میں سے جیسے کہ ہمیں معلوم ہے حضرت یوسف علیہ السلام نبی تھے حضرت یعقوب کے بیٹوں میں سے، وعیسیٰ وایوبا، اور حضرت عیسیٰ اور حضرت ایوب اور یونس اور ہارون اور سلیمان اور داود اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان کا ذکر ہو رہا ہے۔ تو یہ گلدستہ ہے بہت سے نبی اور رسولوں کے ناموں کا، تو یہ انداز آپ کو قرآن مجید میں اور بھی دوسرے مقامات پر ملے گا، سورہ انعام میں بھی ایسا یہ گلدستہ آنے والا ہے کہ جو اس سورہ مبارکہ کے بعد پھر سورہ مائدہ آئے گی اور پھر مکی سورہ سورہ انعام آئے گی، اس میں بھی ایسا ہی یہ گلدستہ موجود ہے۔ جہاں تک سیاق و سباق کا تعلق ہے، یہ جو بات یہاں کہی جا رہی ہے اصل میں وہ اس بات کے جواب میں کہی جا رہی ہے کہ جہاں سے یہ بات جو ہے کلام اور جو گفتگو ہے اہل کتاب سے شروع ہوئی تھی وہ کیا تھی، آیت نمبر 153 کیا تھی، یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء، یہ اہل کتاب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ان پر کوئی کتاب نازل کریں، لکھی ہوئی شے، یعنی آپ کہتے ہیں کہ آپ پر وحی آئی، نہ وحی آتے کسی نے دیکھا اور نہ ہی وہ فرشتہ جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آیا، اس اعتبار سے ہم کیسے یقین کر لیں کہ آپ پر وحی آ رہی ہے، ہمیں تو معلوم ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہم ماننے والے ہیں، ان کو تو اللہ تعالیٰ نے احکام عشرہ جو ہیں وہ پتھر کی تختیوں پر کندہ کر کے دے دیے تھے، تو ہم چاہتے ہیں کہ اسی طریقے سے اگر آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں تو اسی طرح کوئی لکھی ہوئی کتاب اتارے اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے آپ پر کوئی ایسی لکھی ہوئی کتاب اتاری جائے تو ہم آپ کو رسول مان لیں گے۔ اب اس کے ذمن میں اس سے پہلے اور بہت سی باتیں ہو گئی، اب جو کہا جا رہا ہے وہ کیا ہے کہ دیکھو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ تو خاص تھا اور ان کی تخصیص کا ایک پہلو اور بھی ہے جو کسی اور نبی کے ساتھ نہیں ہوا، جیسے کہ یہ لکھی ہوئی تختیاں صرف حضرت موسیٰ کو دی گئی، ایسے ہی براہ راست اللہ نے کلام کیا ہے تو صرف موسیٰ سے کیا۔ یہ دو جو ہے خصائص ہیں، خصوصیات ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، لیکن ان کے علاوہ کتنے نبی ہیں، آخر ان کے بارے میں سوچو، تم حضرت نوح کو مانتے ہو، کیا انہیں کوئی لکھی ہوئی کتاب دی گئی تھی، ان کے بعد کے انبیاء کیا انہیں کوئی لکھی ہوئی کتابیں دی گئی تھی، پھر ابراہیم تمہارے جد امجد، پھر ان کے بیٹے اسماعیل اور اسحاق، اور پھر ان کے بیٹے اسحاق کے حضرت یعقوب، پھر ان کی اولاد میں سے جو نبی ہوئے، ان میں سے کس کو لکھی ہوئی کتاب دی گئی؟ تو اصل میں ان کی اس بات کی تردید کی جا رہی ہے کہ اے نبی ہم نے وحی کی ہے آپ کے جانب جیسے کہ وحی کی تھی الی روح نوح کی طرف، وہ وحی جو ہے فرشتے کے ذریعے سے آتی تھی اور فرشتے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنا کلام بھیجتا تھا، اور اسی طریقے سے حضرت نوح پر بھیجا گیا، حضرت نوح کی اولاد میں سے اور جو نبی آئے، اور اس میں اگرچہ یہاں ذکر نہیں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی ایک اولاد کی ایک شاخ جو ہے سیمیٹکس جو کہلاتے ہیں، ان میں حضرت ہود اور حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر یہاں اس لیے نہیں کیا گیا کہ اہل کتاب نے انہیں کبھی اہمیت نہیں دی،
اور وہ تو اصل میں حضرت نوح سے اسی نسل کو سمجھتے ہیں جن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے چونکہ آگے معاملہ چلا کہ ان کے بیٹے اسحاق, حضرت اسماعیل کو بھی وہ کوئی اہمیت دینے کو تیار نہیں, یعنی جزیرہ نمائے عرب کی طرف جو رسول بھیجے گئے ان سے انہیں کوئی دلچسپی نہیں تھی. حضرت ہود علیہ السلام بھی آپ کو معلوم ہے کہ جو جزیرہ نمائے عرب کا جنوبی حصہ ہے, جو اس وقت یوں سمجھیے کہ بدترین قسم کا ریگستان ہے دنیا کے ریگستانوں میں, جہاں مٹی کے اوپر ریت کے اوپر کوئی شے ٹھہر نہیں سکتی, وہ دھستی چلی جاتی ہے. یہ احقاف کا علاقہ تھا, کسی زمانے میں نہایت سرسبز و شاداب تھا, بڑی زبردست تہذیب تھی. نمرود یہی یہاں کے بادشاہ جو تھے ان کا اپنا ایک لقب تھا, اس اعتبار سے وہ تہذیب جب ختم ہوئی ہے تو اس کے بعد پھر ایک نئی تہذیب ابھری ہے, اور وہ تھی جزیرہ نمایاں عرب کے شمال مغرب کے اندر کونے کے اندر قوم سمود, جن کی طرف حضرت صالح بھیجے گئے. ان سے ان اہل کتاب کو یہودیوں کو کوئی دلچسپی نہیں تھی. اسی طرح حضرت ابراہیم کے ایک بیٹے اور بڑے بیٹے حضرت اسماعیل کہ جن کو حجاز میں آباد کیا حضرت ابراہیم نے مکے کے پاس, مکے میں بلکہ کہنا چاہیے بیت اللہ کے پاس, تو ان سے بھی انہیں کوئی دلچسپی نہیں. ذکر البتہ مل جاتا ہے ان کا اسماعیل کے بارے میں, لیکن یہ کہ ان کو اصل دلچسپی اسماعیل سے نہیں بلکہ حضرت اسحاق سے تھی, کیونکہ حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب ہیں. حضرت یعقوب کے بھی 12 بیٹوں سے بنی اسرائیل کے یہ 12 خاندان 12 قبیلے چلے ہیں, تو انہیں چونکہ اصل میں اپنی انسیسٹری جو تھی, اپنے جو آبا و اجداد تھے ان سے دلچسپی تھی, لہذا یہاں حضرت ہود کا حضرت صالح کا ذکر نہیں ہے. اے نبی ہم نے وحی کی آپ کی جانب جیسے کہ وحی کی تھی نوح کی طرف اور وہ نبی کے جو ان کے بعد آئے. اب نبی جو ان کے بعد آئے وہ اور بھی بہت سے ہوں گے, لیکن ہو سکتا ہے کہ یہاں پر ذکر حضرت ہود علیہ السلام کا اور حضرت صالح علیہ السلام کا ہو رہا ہو, اگرچہ وہ صرف نبی نہیں تھے وہ رسول تھے. اور یہ کہ ہم نے وحی کی ابراہیم کی طرف اور اسماعیل کی طرف اور اسحاق کی طرف اور یعقوب کی طرف, اور یہ کہ ان کی اولاد کی طرف اور عیسیٰ کی طرف اور ایوب کی طرف اور یونس کی طرف اور ہارون کی طرف اور سلیمان کی طرف, ان سب کی جو وحی کا انداز ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی کتاب جو ہے لکھی ہوئی ان پر نازل کی گئی ہو, بلکہ وحی فرشتے کے ذریعے سے آئی اور انہوں نے لوگوں کو سنائی اور اس کا ریکارڈ کتابوں کی شکل میں یا صحیفوں کی شکل میں محفوظ کر دیا گیا. تو یہ انداز رہا ہے. لہذا اگر حضرت موسیٰ کے ساتھ ایک خاص معاملہ ہوا ہے تو اسے دلیل نہیں بنایا جا سکتا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ بھی اسی طرح کا معجزہ نہ دکھائیں, اگر آپ پر بھی ایک لکھی ہوئی کتاب نازل نہ ہو تو ہم آپ کو ماننے کو تیار نہیں. اس کے بعد فرمایا آتینا داوود زبورا, اور زبور ہم نے عطا کی داوود کو علیہ السلام صلوات و سلام. اصل میں زبور کا خاص طور پر ذکر اس لیے کیا گیا کہ جتنے بھی اور دوسرے بنی اسرائیل کے جو انبیاء تھے ان کو تو صحیفے دیے گئے, لیکن کتاب باضابطہ جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی اور ان کے بعد جو کتاب ہے وہ زبور ہے. اگرچہ زبور جو ہے اس میں بھی شریعت نہیں ہے, اس معنی میں وہ کتاب نہیں ہے, بلکہ زبور کے اندر حمد کے ترانے ہیں. حمد کے ترانے اللہ تعالیٰ سے مناجات کے لیے وہاں پر جو بھی گفتگو حضرت داؤد علیہ السلام, اور چونکہ انہیں اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی آواز دی تھی, لحن داؤدی مشہور ہے, لہذا وہ حمد کے ان ترانوں کو اپنی اس آواز حسین آواز کے ساتھ جب الاپتے تھے تو قرآن مجید میں دوسرے مقامات پہ آیا ہے کہ پہاڑ بھی وجد میں آ جاتے تھے اور فرشتے بھی ان کے ساتھ آواز ملا کر اللہ تعالیٰ کی حمد کرتے تھے. تو یہ خاص معاملہ حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ ہوا ہے, یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سے انبیاء کے ساتھ کچھ خصائص رکھے. حضرت داؤد کو ایک کتاب دی کہ جو حمد کے ترانوں پر مشتمل ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ بھی لکھی ہوئی نازل نہیں ہوئی تھی, وہ بھی اسی طریقے سے وحی کی گئی تھی جیسے کہ اور بقیہ انبیاء پر وحی کی گئی ہے. اس کے بعد فرمایا کہ بہت سے رسول ایسے ہیں کہ جن کا ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے, کیونکہ سورہ نساء جو ہے یہ تو ہے مدنی سورت, مکی سورتوں میں بہت سے رسولوں کا ذکر ہے, ہم پہلے ہی ذکر کر چکے ہیں. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ, ہم اس سے پہلے ہی آپ کے سامنے یا آپ پر ان کے حالات بیان کر چکے ہیں. بہت سے رسول ایسے ہیں. وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ, اب یہ بہت اہم ٹکڑا ہے, اور ایسے بھی بہت سے رسول گزرے ہیں یا ایسے بھی بہت سے رسول ہم نے مبعوث کیے جن کے حالات آپ کو نہیں بتائے گئے,
جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید کہتا ہے بلے کل قوم ہاد، ہر قوم کے لیے ہم نے کوئی ہادی بھیجا، وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، اور کوئی بستی ایسی نہیں ہے قابل ذکر کہ جس میں کوئی خبردار کرنے والا نہ آیا ہو. تو قرآن مجید میں صرف سامی و نسل جو انبیاء ہیں ان کا ذکر ہے، باقی حضرت نوح علیہ السلام کے دو بیٹے اور حام اور یافس، ان کی طرف کون رسول بھیجے گئے کون نبی بھیجے گئے ان کا ذکر قرآن نہیں کرتا. اس لیے کہ اگر ان کا ذکر کیا جاتا تو پہلے انہیں تاریخ پڑھائی جاتی، جغرافیہ پڑھایا جاتا کہ کون سے ملک میں کون سے رسول بھیجے گئے. ہو سکتا ہے کہ چین میں کنفیوشس جو حکیم ہے، بہت بڑا دانا انسان، ہو سکتا ہے وہ اللہ کے نبی ہو، اللہ کے رسول ہو. بھارت کے اندر ہندوستان کی سرزمین میں جو کہ تمدن اور تہذیب کا بہت بڑا گہوارہ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ کرشن جی مہاراج جو ہیں وہ اللہ کے نبی ہو اور کافی اس کے قرائن ہیں. اس لیے گیتا میں جس طریقے سے ذکر ہے جنت کا اور دوزخ کا، اور جس طریقے سے اس میں جہاد پر ابھارا گیا ہے، وہ تو خالص وہ مضامین ہے کہ جو قرآن مجید سے مشابہت رکھتے ہیں، بہت گہری مماثلت ہے. اسی طرح ہو سکتا ہے اور اس کے لیے قرائن جو ہے بہت قوی ہے کہ گوتم بدھ بھی اللہ کے نبی اور رسول ہوں. تو اس طریقے سے بہت سے رسول ہو سکتے ہیں. میرے اپنے گمان میں سقراط بھی اللہ کا نبی تھا، اور اسی لیے اسے زہر کا پیالہ پینا پڑا کہ جو تعلیمات وہ دے رہا تھا وہ وہاں کے اس وقت کے معاشرے کے لیے قابل قبول نہیں تھی. ظاہر بات ہے وہ بت پرست معاشرہ تھا، اور یقیناً سقراط نے خدائے واحد کی عبادت کی اور بندگی کی دعوت دی ہوگی جو کہ ناقابل برداشت تھی. تو ان سے کہا گیا، عدالت جو تھی سرکاری عدالت، کہ جو کچھ تم مانتے ہو اپنی جگہ پر مانتے رہو، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، لیکن اگر تبلیغ کرو گے تو ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہو، تو ہماری جو تہذیب ہے اور تمدن ہے اور ہماری روایات ہیں ان کے خلاف جو تعلیم دے رہے ہو، اگر اس کو بند کر دو، تبلیغ نہ کرو، تو پھر تمہیں زندہ رہنے کا حق ہے، اور اگر تم اس کے لیے تیار نہیں ہو تو پھر یہ زہر کا پیالہ رکھا ہوا ہے، ابھی اور اسی وقت اس کو پی لو. تو سقراط نے اس کو بجائے اس کے کہ وہ تبلیغ کا سلسلہ بند کرنے کا فیصلہ کرتے، انہوں نے زہر کا پیالہ وہیں عدالت کے اندر کھایا اور پی لیا اور جان دے دی. تو اس اعتبار سے رسولم لم نخصوص علیک، بہت سے رسولوں کا ذکر ہم نے آپ پر نہیں کیا ہے. سقراط اگر نبی تھے یا رسول تھے تو ظاہر بات ہے کہ وہ حام کی نسل میں ہوئے. کنفیوشس اگر رسول تھا تو وہ یافس کی اولاد میں ہوا. اسی طرح رام چندر جی، اور اگر کرشن جی مہاراج، اور اسی طریقے سے گوتم بدھ اگر رسول تھے یا نبی تھے تو یہ پھر حام کی اولاد میں سے ہے. تو مختلف جو اور نسلیں چلی حضرت نوح علیہ السلام کی، یقیناً ان میں نبی بھی آئے، یقیناً ان کے اندر رسول بھی آئے. حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا مکاشفہ ہے یہ کہ انہیں محسوس ہوا روحانی طور پر کشف کے ذریعے سے کہ وہ جو علاقہ ہے، یہ جو بھارت میں جو علاقہ کہلاتا ہے ہریانہ کا اور پنجاب کا ایک حصہ، پنجاب اب جو بھارتی پنجاب ہے، اس میں 30 انبیاء دفن ہے. یہ ان کا مکاشفہ تھا کہ اس علاقے میں 30 انبیاء آئے ہیں، اور چونکہ اس علاقے کے اندر شواہد موجود ہیں کہ شاید یہاں پر کوئی بہت بڑا عذاب اللہ کا آیا تو کوئی نہ کوئی رسول آئے ہوں گے. اس لیے کہ اس نوعیت کا عذاب جو ہے وہ صرف نبیوں کی بعثت پر نہیں آیا کرتا، بلکہ اللہ کا رسول کوئی آئے اور قوم ان کو ماننے سے انکار کرے تب وہ عذاب استحصال آتا ہے. تو اس علاقے میں جس میں میری پیدائش ہوئی ہے ضلع حساب، تو بڑے بڑے تھیڑ تھے، تھیڑ ہم کہتے تھے ان کو، کہ بڑے ٹیلے، لیکن ٹیلے نہ پتھر کے اور نہ ہی مٹی کے، بلکہ وہ ٹیلے تھے راکھ کے، سیاہ رنگ کی راکھ اور اس کے ٹیلے، اور ان میں کھدائی کرتے تھے تو اس میں سے معلوم ہوتا تھا کہ دبے ہوئے ہیں یہ بہت سی چیزیں جو ہیں جس کا تعلق جو ہے تہذیب اور تمدن سے ہے. تو یہ آبادیاں آج کل اگروہا نام کی ایک جگہ ہے جو حصار سے کوئی 12 میل ہے مغرب کی طرف، تو وہاں بڑی کھدائی ہو رہی ہے. معلوم ہوتا ہے وہاں ایک بڑی تہذیب تھی کسی زمانے میں، اور میں چونکہ چشم دید گواہ ہوں، حصار میں بھی وہ تھیڑ تھے، ہانسی میں تھے، بہت بڑے بڑے تھیڑ تھے، اور اگروہا میں تھے، سرسے میں تھے. یہ اصل میں ایک لائن میں ہے، ہانسی، حصار اور اگروہا، پھر فتح آباد اور پھر سرسا. یہ علاقہ ہے ضلع حصار کا، اور یہی بہت بڑی پرانی شاہراہ تھی. ملتان جو ہے کسی زمانے میں اس پورے علاقے کا سب سے بڑا مرکزی شہر تھا. چنانچہ ایک بہت پرانے سفر نامے میں کسی سیاح نے لکھا ہے شہر لاہور کے بارے میں، شہر لاہور کے المضافات ملتان است،
یعنی شہر لاہور جو ہے ملتان کے مضافات میں سے ہے. مضافات کہتے ہیں اسی چیز کو جسے آپ سیٹلائٹ کہتے ہیں آج کل, سیٹلائٹ ٹاؤن. منگومری کے اندر اصل منگومری شہر کے ساتھ ایک نیا آبادی بنی, اسے سیٹلائٹ ٹاؤن کہا گیا. تو سیٹلائٹ ٹاؤن ہوتے ہیں جو کسی بڑے شہر کے ارد گرد آباد ہو جائیں. تو یہ کہا گیا کہ شہر لاہور کے از مضافات ملتان است, مرکزی شہر جو ہے وہ ملتان تھا اور اس کے بعد مرکزی شہر دہلی آتا تھا. تو ملتان سے جو دہلی کی شاہراہ ہے وہ انہی علاقوں سے ہو کر گزرتی تھی. آج بھی جو ہمارا جو ملتان سے چلتا ہے تو وہاری اور میلسی وغیرہ ہوتے ہوئے, عارف والا پاک پٹن ہوتے ہوئے, پھر وہ دریائے ستلج کو سے نیچے نیچے وہ گزر کر پھر فاضل کا اور پھر اس کے بعد ضلع حصار سے گزرتی تھی. اس میں ڈبوالی ایک شہر آتا تھا, پھر سرسا بہت اہم شہر تھا, اس کے بعد فتح آباد تھا, اگروہا تھا, پھر حصار, پھر ہانسی. تو یہ علاقے وہ ہیں کہ جس میں کبھی کوئی بڑی زبردست تہذیب تھی, اور جب اس کے اوپر وہ عذاب آیا جو پومپیائی پر آیا ہے, وہ عذاب کے جس میں اوپر سے آگ اور راکھ کی بارش ہوئی اور پومپیائی شہر جو ہے وہ اس کے نیچے دب گیا, اسی طریقے سے یہاں پر بھی وہ شہر جو ہے وہ دب گئے. اب ان کی کھدائیاں ہو رہی ہیں تو نکل رہا ہے, جیسے کہ ہڑپے کی کھدائی ہوئی تو معلوم ہوتا ہے یہاں تو کبھی بڑی تہذیب تھی. موہنجو دارو کی وہ اگر کھدائی ہو رہی ہے تو معلوم ہوا وہاں تہذیب تھی. تو اسی طریقے سے بہت سے انبیاء اور رسول وہ ہیں جو دنیا میں آئے ہیں جن کا کہ قرآن مجید میں ذکر نہیں ہے. قرآن مجید میں صرف سامع النسل لوگوں کا ذکر ہے, اور ان میں سے بھی صرف وہ لوگ, سامع کی نسل بھی اور زیادہ پھیلی ہوگی, لیکن جو عرب میں آئے. عرب سے مراد کیا ہے؟ ایک تو جزیرہ نما عرب ہے کہ نیچے بحر عرب ہے, داہنی طرف مشرق میں اس کے خلیج فارس ہے یا خلیج عربی ہے, اور بائیں طرف بحر قلزم ہے, ریڈ سی ہے. یہ ریڈ سی وغیرہ جا کر اس طرح سے بہت قریب آ جاتے ہیں اور نیچے وہ پھیلتا ہے جزیرہ نما, چنانچہ جنوبی حصہ جو ہے سب سے چوڑا ہے. اچھا, اس جزیرہ نما کے اوپر ایک طرف تو ملک عراق ہے اور دوسری طرف شام ہے. یہ شام کے بہت سے حصے اب ہو گئے ہیں. اب ایک شام جو ہے وہ بھی اس کا حصہ ہے, اردن بھی اسی کا حصہ ہے, اسی طریقے سے لبنان بھی اسی کا حصہ ہے, فلسطین اور یہ اسرائیل اس وقت جو وہ بھی اسی کا حصہ ہے. تو اس پہلو سے یہ پورا شام, ان کو کہتے تھے عراق عرب شام عرب, یہ دونوں عرب ممالک تھے, عراق عرب شام عرب اور نیچے الجزیرہ جزیرہ نما عرب. تو اس علاقے میں جو نبی آئے ہیں صرف ان کا ذکر قرآن مجید میں ہے, اس لیے کہ جو قوم قرآن مجید کی اولین مخاطب تھی وہ اسی علاقے میں رہتی تھی اور اپنے ارد گرد کے حالات سے وہ واقف تھے. ان کے ہاں روایات چلی آ رہی تھی سینہ بسینہ, کہ جس سے معلوم ہوتا تھا کہ حضرت ہود سے وہ واقف تھے, حضرت صالح سے واقف تھے, ان کی بستیوں پر سے وہ گزرتے رہتے تھے, ان کے قافلے جب شام جاتے تھے تو یہ ہجر کے علاقے سے یا یہ جو علاقہ ہے شمال مغربی کونا جو ہے جزیرہ نما عرب کا, اس کے اندر جو ہے اب بھی وہ چٹانیں بڑی بڑی اور ان کے اندر انہوں نے کھود کھود کر محل بنائے ہوئے تھے, بڑے بڑے ہال اور پھر سائڈ میں اور چھوٹے کمرے. میں خود بھی ان کو دیکھ کر آیا ہوں اللہ کے فضل سے, میرے ساتھ میری اہلیہ بھی تھی, ہم نے جا کر دیکھا ہے وہاں پر ان چٹانوں کے اندر, اور کس صفائی سے کس خوبصورتی سے تراشے گئے ہیں. کہیں پر یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ ان کے پاس وہ آلات نہیں تھے کہ جس سے وہ صحیح صحیح پیمائش بھی کر سکیں, صحیح زاویے قائم رکھ سکیں. معلوم ہوتا ہے وہ بھی ایک بڑی زبردست تہذیب تھی. تو اس طریقے سے جو لوگ جزیرہ نما عرب میں آئے, اسی طریقے سے قوم شعیب جو ہے وہ ذرا قوم سمود سے شمال میں آباد تھے, اس سے ذرا اوپر جائیں تو پھر شام کا وہ علاقہ فلسطین کا آ جاتا ہے. حضرت ابراہیم یہاں آئے, اگر پیدا تو ہوئے تھے عراق میں لیکن یہ کہ ان کا اثر مرکز شام بنا ہے اور فلسطین کا علاقہ بنا ہے اور تمام انبیاء بنی اسرائیل وہیں پر آئے ہیں. تو اس اعتبار سے یہ علاقہ ہے جس کے رسولوں کا ذکر کیا گیا, وہ رسولا قد قصصناہم علیک من قبل, اور ایسے بھی بہت سے رسولوں کو ہم نے بھیجا کہ جن کے حالات اے نبی ہم آپ کو پہلے سنا چکے ہیں, وہ رسولا لم نقصصهم علیک, اور ایسے بھی بہت سے رسولوں کو ہم نے بھیجا جن کے حالات ہم نے آپ کو نہیں سنائے. وہ کلم اللہ موسیٰ تکلیما, اور موسیٰ سے تو اللہ نے کلام کیا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے براہ راست, صرف یہ کہ اوٹ تھی, براہ راست اللہ سامنے نہیں آیا ہے, بلکہ یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام میں جب یہ دو مرتبہ یہ براہ راست گفتگو ہوئی ہے, پہلے تو جب ان کو رسالت دی گئی ہے اور ان کی جو ہے جبکہ وہ واپس آ رہے تھے اپنے خاندان کو لے کر, اپنی اہلیہ
وہ لے کر آ رہے تھے مصر کی طرف واپس مدین سے، تو اس وقت جو ہے راستے میں کوہ طور پر انہیں بلایا گیا کہ ایک طرف آگ نظر آئی اور چونکہ شدید سردی تھی لہذا انہوں نے سوچا کہ میں وہاں جا کر یا تو کوئی انگارہ لے آؤں، کوئی آگ جو ہے اس کی چنگاریاں لے آؤں تاکہ ہم یہاں پر آگ جلا کر اور ہم سردی سے بچ سکیں، آگ تاپ سکیں، یا یہ ہے کہ وہاں ظاہر بات ہے آگ نظر آ رہی ہے تو کوئی انسان بھی ہوں گے ان سے ہم راستہ پوچھ سکیں گے کہ ہمیں کدھر جانا چاہیے۔ وہاں گئے تو معلوم ہوا کہ تو مسئلہ ہی اور تھا، اس جھاڑی کے اندر سے جو نور تھا وہ اللہ تعالیٰ کا تھا جو بول رہا تھا، اور وہاں پھر مکالمہ ہوا ہے، اور اس کے بعد دوبارہ پھر مکالمہ ہوا ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا تورات دینے کے لیے۔ تو یہ براہ راست گفتگو جو ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خصوصی معاملہ ہے، کسی اور نبی سے اس طرح کی جو ہے براہ راست گفتگو دنیا میں نہیں ہوئی۔ قیامت یعنی شب معراج میں عرش معلیٰ پر جا کر تو گفتگو ہوئی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن زمین پر کھڑے ہوئے، زمین پر رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم کلامی، براہ راست ہم کلامی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں ہوئی۔ تو معلوم ہوا کہ یہ خصائص تھے، تو حضرت موسیٰ کی جہاں تخصیص یہ ہے کہ کلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ نے موسیٰ سے تو کلام کیا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے، اسی طرح ان کی ایک تخصیص یہ ہے کہ انہیں لکھی ہوئی جو پتھر کی تختیوں کے اوپر احکام عشرہ 10 کمانڈمنٹس دے دیے گئے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ تمام انبیاء کا یہ معاملہ رہا ہے۔ تو سارے نام اس لیے لیے گئے کہ ان سب پر جو وحی آئی ہے انہیں سب تم بھی مانتے ہو کہ یہ نبی تھے، رسول تھے، تو کیا ان میں سے کسی پر لکھی ہوئی کتاب نازل ہوئی ہے؟ تو یہ خصائص ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہیں، اور یہ کسی دوسرے نبی کو یہاں تک کے نبی آخر الزمان سید المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ دنیا میں رہتے ہوئے، زمین پر رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف حاصل نہیں ہوا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک خاص معاملہ ہے۔ تو جیسے کہ قرآن مجید میں آیا ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، یہ سورہ بقرہ کے اندر تیسرے پارے کی پہلی آیت ہے کہ ہم نے رسولوں میں سے بعض کو بعض پر فوقیت دی ہے۔ تو ہم یہ مانتے ہیں کہ مطلق فوقیت علی الاطلاق، بحیثیت مجموعی تو فوقیت جو ہے تمام انبیاء اور رسولوں پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے، لیکن جزوی قسم کی فوقیت بعض دوسروں کو حاصل ہو سکتی ہے۔ مثلا جس قدر حصی معجزات حضرت عیسیٰ کو دیے گئے کہ کسی مردہ کو زندہ کر دے تم باذن اللہ قبر سے نکل کر آ جائے، اور کسی جو ہے جو مادر ذات جو ہے وہ اندھا تھا، نابینا تھا، اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا اور اس کی آنکھیں صحیح ہو گئی، یا جس طریقے سے کہ آپ نے گارے کا ایک پرندہ بنایا اور اس میں پھونک ماری اور وہ اڑتا ہوا پرندہ ہو گیا۔ تو خلق حیات اور احیاء موت یہ تو اللہ تعالیٰ کے خاص اعمال و افعال ہیں، یہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات کی حیثیت سے دے دیے گئے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اگرچہ جو معجزہ دیا گیا قرآن حکیم وہ سب سے بڑا معجزہ ہے، عظیم ترین معجزہ ہے، پھر یہ کہ وہ زندہ معجزہ ہے۔ تمام انبیاء کے معجزے صرف ان کی ذات کے ساتھ تھے، ان کے بعد علیحدہ ہو کر کوئی معجزہ نہیں ہے۔ عصا جو تھا حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں تھا تو معجزہ تھا، اب اگر وہ کہیں ہے بھی، جیسا کہ یہودیوں کا خیال ہے کہ مسجد اقصا کے نیچے تہخانے ہیں اور ان تہخانوں کے اندر وہ تابوت سکینہ جو ہے جس کا قرآن مجید میں ذکر ہے سورہ بقرہ میں کہ جس میں آل موسیٰ و آل ہارون کے تبرکات رکھے ہوئے ہیں، اسی میں وہ پتھر کی تختیاں بھی محفوظ ہیں کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر دی گئی تھی، جن پر احکام عشرہ جو ہے جو 10 کمانڈمنٹس ہیں وہ کندہ ہے، اسی میں من و سلوہ جو ہے اس کے بھی نمونے رکھے ہوئے جو ان کو غذا دی گئی تھی، اسی میں وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا بھی ہے۔ لیکن یہ کہ یہ عصا اب بس ایک لکڑی ہے، ایک چھڑی ہے، ایک لکڑی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں، اب یہ معجزہ نہیں ہے۔ معجزہ اسی وقت تھا جبکہ حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں تھا، لیکن قرآن وہ معجزہ ہے کہ جو دائم و قائم ہے، زندہ معجزہ ہے، قیامت تک کے لیے معجزہ ہے۔ اس نے جو چیلنج دیا کہ اگر تمہارا خیال ہے، یہ تمہیں گمان ہے کہ یہ قرآن محمد کی اپنی تصنیف ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو تم بھی کوئی ایک سورت قرآن جیسی بنا کر لے آؤ، اور جتنے بھی تمہارے مددگار ہو سکتے ہو، انسانوں میں سے، جنوں میں سے، کاہنوں میں سے، سب کو جمع کر لو، تمہارے یہاں بڑے بڑے خطباء ہیں، شعراء ہیں، سب کو جمع کر لو۔ وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم واقعتاً سچے ہو شک کرنے میں،
اس میں اشارہ ہو گیا تم دل سے تو مانتے ہو کہ یہ اللہ کی کتاب ہے اور یہ محمد کا کلام نہیں ہے، لیکن تم کہہ رہے ہو زبان سے گویا کہ کٹ حجتی کے طور پر، تو اگر ایسا ہے تو لاؤ نہ کوئی مل جل کر کوئی ایسا کلام بنا کر تصدیق کر کے لے آؤ. اور یہ بہت بڑا معاملہ ہے، اور یہ واقعتاً تاریخ کی ایک بڑی عجیب جو ہے شہادت ہے کہ جھوٹ موٹ کے لیے بھی کوئی سامنے نہیں آیا کہ کوئی سے کھڑا ہو جاتا کہ لو یہ میں نے یہ کلام لکھا اور یہ قرآن کے برابر ہے. آپ کہتے ہیں برابر نہیں ہے تو کوئی سالس مقرر کرو، کوئی عجیبوں کا ایک جو ہے وہ ٹریبونل بن جائے اور وہ طے کرے کہ آیا یہ قرآن کے ہم پلہ ہے یا نہیں. لیکن کسی نے یہ جرت نہیں کی. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر ایک معجزے کی شکل میں ہے کہ بڑے سے بڑے جو وہاں پر مکذب تھے، جھٹلانے والے حضور کے دشمن تھے، خون کے پیاسے تھے، لیکن کسی کو بھی جھوٹ موٹ کے انداز میں بھی اس چیلنج کو قبول کرنے کی توفیق نہیں ہوئی. تو معجزات جو حسی معجزات ہیں ان میں حضرت عیسیٰ کو فوقیت حاصل ہے حضرت محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طریقے سے یہ کلام، اس زمین پر رہتے ہوئے اللہ سے ہم کلام ہونا، یہ خصوصی معاملہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل نہیں ہوا. وہ کلام ہوا ہے اگر تو ساتویں آسمان پر جا کر ہوا ہے، عرش معلیٰ پر ہوا ہے. اس پہلو سے اس میں بھی ایک فوقیت ہو گئی. تو جزوی فضیلتیں تو ہو سکتی ہیں، ہمارے یہاں عام طور پر جو عوامی خیال ہے تو وہ اس بات کو بھی گوارا کرنے کو تیار نہیں ہے کہ کسی بھی نبی کے لیے جزوی طور پر بھی کوئی فوقیت حضور کے اوپر تسلیم کی جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نرا تعصب ہے. قرآن مجید کو اگر آدمی آبجیکٹیولی پڑھے گا، معروضی طور پر پڑھے گا، تو وہ سمجھے گا اس بات کو کہ واقعتاً اگرچہ مطلق اور بحثیت مجموعی فضیلت جو ہے وہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے تمام انبیاء اور رسول پر، لیکن یہ ہے کہ جزوی طور پر کسی خاص پہلو سے کسی دوسرے رسول کو حضور پر فضیلت ہو سکتی ہے. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. اب آ رہی ہے وہ آیت جس کے لیے میں نے خاص طور پر اعلان کیا کہ یہ جو مقصد بعثت رسل ہے وہ کیا ہے. یہ اہم ترین مضامین میں سے ہے قرآن کے. رسلاً مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. یہ رسول ہم نے کیوں بھیجے؟ ظاہر بات ہے کہ یہ کوئی ہماری ہے بھی نہیں تھی معاذ اللہ کہ ہم نے ہابی کے طور پر جو ہے رسولوں کو بھیجا. یہ کوئی ہمارا مشغلہ نہیں تھا، شغل نہیں تھا. اس کا ایک مقصد ہے، اس کے پیچھے ایک حکمت ہے. رسولاً ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو، مبشرین بشارت دینے والے بنا کر، ومنذرین اور خبردار کرنے والے بنا کر کہ جو راستہ سیدھا اختیار کریں گے، جو اللہ کی آیات جو ہم پر نازل ہوئی ہیں ان کی تصدیق کریں گے، ان پر ایمان لائیں گے، ان پر عمل کریں گے، انہیں زندگی میں اپنا امام بنائیں گے، ان کے لیے بشارتیں ہیں. انہیں اللہ تعالیٰ کے لیے کی طرف سے جنت ملے گی، فراح و ریحان و جنت النعیم. اور اس کے برعکس جو لوگ کفر کی روش اختیار کریں گے، آیات کو جھٹلائیں گے، جو نبی کی تکذیب کریں گے اور جو غلط راستوں پر چلیں گے، ان کے لیے وہ منذر ہے، خبردار کرنے والے کہ دیکھو ایک عظیم اور دردناک عذاب تمہارا منتظر ہے، اللہ نے تمہارے لیے تیار کیا ہوا ہے. تو اصل میں چونکہ رسولوں میں سے کسی کو یہ اختیار نہیں دیا گیا کہ جسے چاہے وہ ایمان کی دولت سے نواز دے، یہ فیصلہ اللہ کا ہے. آدمی کی اپنی نیت اور اللہ کی توفیق، یہ دو چیزیں شامل ہو تو کوئی ایمان لائے گا. صرف رسول کی خواہش سے کوئی ایمان نہیں لا سکتا. اس کے لیے آخری بات وہ ہے کہ جو حضور سے فرما دی گئی کہ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے نبی، آپ کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ جسے چاہے آپ ہدایت دے دیں، یہ تو اللہ ہی چاہتا ہے جس کو ہدایت دیتا ہے. اور یہ آیت خاص طور پر ابو طالب کے لیے نازل ہوئی ہے، اس لیے کہ ظاہر ہے کہ حضور کسی اور شخص کے لیے ایمان کے متمنی نہیں ہو سکتے تھے جتنے کہ آپ متمنی تھے ابو طالب کے ایمان کے. حقیقی چچا بھی ہے اور انہوں نے سرپرستی کی ہے، پھر انہوں نے سپورٹ کیا ہے. جب تک ابو طالب زندہ رہے، قریش کو حضور کے خلاف کو اقدام کرنے کی ہمت نہیں ہوئی، اس لیے کہ وہ بنی ہاشم کے سردار تھے اور ان کی سیادت کی وجہ سے، اور وہ چونکہ سپورٹ کر رہے تھے اور وہ پناہ دیے ہوئے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، لہذا پورا قبیلہ بنو ہاشم کا جو ہے ان کی پشت پر تھا، لہذا کسی کو جرت نہیں ہوئی. یہ تو ان کے انتقال کے بعد سن 10 نبوی میں، جبکہ جس کی حضور نے کہا ہے عام الحزن، یہ ہمارے لیے رنج اور غم کا سال ہے. اسی سال حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا کہ گھر میں ایک دل جوئی کرنے والی ایک رفیقہ حیات تھی، وہ بھی اللہ نے اٹھا لی.
اور اسی سال میں ابو طالب کا انتقال ہوا کہ دنیاوی اعتبار سے اگر کوئی سہارا تھا، کوئی سپورٹ کرنے والا تھا، جس سے ایک قبائلی معاشرے کے اندر ایک خاص اور بڑے گھرانے کی سپورٹ آپ کو حاصل تھی، پناہ حاصل تھی، وہ بھی زمین اللہ نے اٹھا لیا، تو اسے آپ نے کہا عام الحزن، یہ ہمارے لیے رنج اور غم کا سال ہے، اسی لیے پھر آپ طائف گئے تھے کہ وہاں اگر اللہ تعالیٰ کسی بڑے سردار کو، چونکہ ظاہر بات ہے کہ 10 سال میں مکے کی جو چاٹی ہے اس کو تو بلویا جا چکا تھا، اس کے اندر جو بھی دودھ اور دہی تھا ان کو بلو کر مکھن نکالا جا چکا تھا، اب وہاں تو توقع نہیں تھی کہ کوئی بڑا شخص، کوئی بڑا سردار جو ہے وہ ایمان لائے، تو آپ گئے طائف کے وہاں کے 3 بڑے سرداروں میں سے اگر کوئی ایک ایمان لے آئے تو میں پھر اپنا مرکز دعوت جو ہے، اپنی دعوت و تحریک کا مرکز اور بیس جو ہے وہ طائف منتقل کر دوں، اگرچہ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں یہ نہیں تھا اور آپ کو وہاں سے ناکام لوٹنا پڑا۔ بہرحال اس پہلو سے سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جو ایک سپورٹ ملی ہوئی تھی حضور کو ابو طالب کی طرف سے، تو یہ گویا کہ سب سے بڑے محسن تھے، اور ابو طالب کے انتقال کے بعد جب طائف سے واپسی پر مطعم بن علی نے اپنی پناہ میں لیا حضور کو، تو حضور نے اس کا احسان اتنا مانا کہ بدر میں جو 70 اسیر تھے قریش کے حضور کے ہاتھ میں، آپ نے فرمایا اگر مطعم آج زندہ ہوتا اور وہ ان 70 اسیروں کی سفارش کرتا تو میں ان سب کو چھوڑ دیتا بغیر کوئی فدیہ لیے ہوئے، تو یہ ایک تھوڑے سے عرصے کے لیے امان دینے کا اتنا بڑا احسان حضور نے مانا ہے، تو آپ سوچئے 10 برس تک حضور کو جو سپورٹ دیے رکھی اور حضور کو جو ایک جو ہے حفاظت بہم پہنچائی ہے ابو طالب نے، تو اس کی بنا پر کتنے احسان مند تھے حضور اپنے چچا کے، اور پھر کتنی محبت تھی اپنے چچا سے، تو لہذا سب سے زیادہ جس کے ایمان کے متمنی ہو سکتے تھے حضور و ابو طالب، لیکن ابو طالب دنیا سے بغیر ایمان لائے چلے گئے۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، تو ہدایت تو تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، لیکن جو بھی رسول آتا ہے وہ دعوت دیتا ہے، دعوت کو قبول کرنے والوں کو بشارت دیتا ہے، راہن و ریحان و جنت و نعیم، اور دعوت کو رد کرنے والوں کے لیے وہ منذر ہوتا ہے، خبردار کرنے والا کہ ایک دردناک عذاب تمہارے لیے منتظر ہے۔ یہ کس لیے؟ رسلا مبشرین و منذرین، اب آ رہا ہے وہ ٹکڑا، لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، بعد الرسل کو پہلے ترجمہ کر لیجئے، رسولوں کی آمد کے بعد، رسولوں کی بعثت کے بعد، لئلا کو ان اور لا جڑ گئے لئلا، تاکہ نہ رہ جائے، للناس لام کہتے ہیں حق میں، لوگوں کے حق میں، لوگوں کے پاس، اللہ ہے اللہ کے خلاف کوئی حجت، یہ لام اور علا کا فرق میں نے بارہا بیان کیا ہے، اور اس کو یاد رکھنے کے لیے جو مشہور حدیث ہے وہ سب سے زیادہ مفید ہے، القرآن حجت لکا او علیکا، یہ قرآن یا تمہارے حق میں دلیل ہے یا تمہارے خلاف دلیل ہے، تو حق میں ہونے کے لیے لام اور خلاف ہونے کے لیے علا، گواہی بھی ہوتی ہے تو اسی طریقے سے، کسی مقدمے میں آپ گواہ کے طور پر پیش ہو رہے ہیں تو کسی فریق کے حق میں گواہی دے رہے ہیں، تو وہ گواہی بھی جو فریق مخالف ہے اس کے خلاف جا رہی ہے، تو یہاں للناس سے تاکہ نہ رہ جائے لوگوں کے حق میں، لوگوں کے پاس، علی اللہ اللہ کے خلاف، اللہ کے خلاف سے مراد کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اللہ کا مخالف کون ہو سکتا ہے، اللہ کے محاسبے کے خلاف، قیامت کے دن جو اللہ نے محاسبہ کرنا ہے اس محاسبے کے خلاف کوئی دلیل باقی نہ رہ جائے، وہ دلیل کیا ہو سکتی تھی؟ اگر نبی نہ آتے، اللہ کا پیغام نہ آتا، پھر محاسبہ کس بات کا تھا؟ فرض کیجئے کہ قرآن مجید میں، جیسے کہ اب ہمارے جاوید اقبال صاحب نے کہہ دیا ہے کہ کوئی شراب حرام نہیں ہے، اگر قرآن مجید میں حرمت کا حکم نہ آیا ہوتا، اسے نجس نہ قرار دیا ہوتا، اور یہ نہ کہا ہوتا فہل انتم منتہون، باز آتے ہو کہ نہیں، فاجتنبوا، باز آ جاؤ، اجتناب کرو، اگر یہ الفاظ نہ ہوتے اور سب لوگ شراب پیتے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مواخذہ کرتا تم نے شراب کیوں پی، تو ہمارے پاس دلیل ہوتی ہے اللہ تیری شریعت میں وہ حرام نہیں تھی، ہمیں تو نہیں بتایا گیا، نہ قرآن میں اس کی حرمت کا ذکر آیا اور نہ آپ کے رسول نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ وہ حرام ہے، تو یہ گویا کہ ایک دلیل بن جاتی، حجت بن جاتی، ایک عذر بن جاتا۔ اسی طریقے سے اگر انبیاء اور رسول نہ آئے ہوتے تو ان کے خلاف مواخذہ جو ہے ان کی قوموں کا وہ کیسے ہوتا، وہ تو رسول آئے انہوں نے اتمام حجت کر دیا۔ اب یہاں پہ دیکھیے اتمام حجت، حجت اللہ کی طرف سے، فللہ حجت البالغہ،
اصل حجت تو اللہ کے حق میں ہے، اللہ نے رسول بھیج دیے، اپنی بات واضح کر دی، آیات بینات نازل کر دی، کتاب اتار دی، شریعت دے دی، اب حجت قائم ہو گئی اللہ کی لوگوں کے اوپر کہ اب غلط روی کے لیے کوئی ان کے پاس جواز نہیں ہے، کوئی عذر نہیں ہے. اس کے لیے دو الفاظ آپ استعمال کر سکتے ہیں، اتمام حجت، حجت کا مکمل ہو جانا، اور قطع عذر، قطع معنی کاٹ دینا، عذر کو کاٹ دے، عذر نہیں پیش کر سکتے. اب کیا عذر ہے آپ کے پاس؟ جب قرآن میں آ گیا کہ شراب حرام ہے چھوڑو، پھر اگر پیتے رہے ہو تو کیا عذر ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اس کے اوپر تو سزا بھی کر رہے گی. تو یہ ہے انبیاء کے بھیجنے کا اصل مقصد. اصل مقصد میں نے اس لیے کہا، ایک تکمیلی مقصد ہے، وہ محمد رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ آپ پر نبوت و رسالت کی تکمیل ہوئی ہے. تو صرف بشیر اور نذیر بن کر آپ نہیں آئے ہیں، بلکہ آپ کے ذمہ لگا ہوا الذی ارسل رسولہ بالہدی و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، کہ جو دین دے کر آپ بھیجے گئے اسے غالب کرے. تو گویا کہ ایک انقلابی مشن تھا کہ جو حوالے کیا گیا ہے محمد رسول اللہ کے، کہ یہ نظام زندگی جس پر کہ لوگ قائم ہیں اور یہ باطل ہے، یہ شرک پر قائم ہے، شرک کی بنیاد ہے اس کی، اس کو جڑ سے اکھیڑ کر اللہ کے اصل نظام، نظام توحید، نظام خداوندی کو نافذ کریں، قائم کریں. یہ جو فرض منصبی، یہ تکمیلی ہے، یہ رسالت کی تکمیل کا مظہر ہے. بنیادی مقصد مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، وہ تبلیغ کر دیں، بات پہنچا دیں، تذکیر کر دیں، جو اللہ کا حکم ہے پہنچا دیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر کوئی عذر نہ رہ جائے لوگوں کے پاس کہ وہ اللہ تعالیٰ کے محاسبہ اخروی کے وقت بطور ایک حجت کے پیش کر سکیں کہ اللہ ہمیں بتایا نہیں گیا تھا. اس پہلو سے میں نے بارہا ایک تمثیل کے طور پر بیان کیا ہے کہ دیکھیے، اگر آپ کا کوئی کام ہے بہت اہم اور آپ نے اپنے کسی دوست کو پیغام بھیجا ہے کہ کل شام تک یہ کام ہو جانا چاہیے ورنہ میرا بہت نقصان ہو جائے گا، کسی آدمی کے ذریعے آپ نے پیغام بھیجا، وہ کام نہیں ہوا، آپ کا نقصان ہو گیا، اب آپ غصے میں بھرے ہوئے گئے اس شخص کے پاس کہ بھلے آدمی میں نے تجھے پیغام بھیجا تھا کہ یہ کام آج شام تک ضرور ہونا تھا، تم نے نہیں کیا تو میرا نقصان ہوا، کون ذمہ دار ہے؟ تم ذمہ دار ہو. اگر وہ کہہ دے بھائی مجھے تو آپ کا پیغام کسی نے پہنچایا ہی نہیں، سارا غصہ ختم ہو جائے گا کہ نہیں؟ بتاشے کی طرح بیٹھ جائے گا انسان، جھاگ کی طرح بیٹھ جائے گا. اب وہ جائے گا اس شخص کے پاس کہ جس کو اس نے وہ پیغامبر بنایا تھا، اللہ کے بندے تیرے ذریعے سے میں نے پیغام بھیجا اور تم نے نہیں پہنچایا تو میرے نقصان کا ذمہ دار اب تو ہے. بالکل یہی معاملہ ہے، اللہ نے انسانوں کے لیے پیغام بھیجا رسول کے ذریعے سے، اگر رسول پہنچا دے تو وہ فارغ، بری ذمہ، ان کے لیے گویا کہ اپنا فرض جو ہے انہوں نے ادا کر دیا، اب ذمہ دار ہو گئے وہ جنہیں پیغام پہنچا دیا گیا. اور اگر خدا نہ خواستہ بالفرض رسول سے کوتاہی ہو جائے پہنچانے میں تو پھر مجرم رسول ہو جائے گا، میں تم نے نہیں پہنچایا. اسی لیے سورہ مائدہ میں ہم پڑھیں گے آگے چل کر کہ اے نبی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، اے رسول پہنچا دو وہ سب کچھ جو نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے، اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا، پھر گویا کہ آپ مجرم ہو جائیں گے، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ. تو یہ ہے اصل میں وہ نازک ذمہ داری کہ اگر وہ رسول نہ پہنچائے تو وہ ذمہ دار، رسول پہنچا دے تو وہ بڑی. اسی لیے حضور نے حجۃ الوداع میں اپنی دعوت کے فنشنگ ٹچز دے کر، آخری باتیں کہہ کر، پھر سوال کیا کیا لوگوں سے، 1,25,000 کا مجمع، الا هل بلغت، لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ عام معاملہ یہ تھا ہمیشہ کہ حضور اگر کوئی سوال کرتے تھے تو صحابہ بہت مختصر جواب دیتے تھے. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ حضور نے ایک لفظ میں سوال کیا، الا هل بلغت، اور جواب صحابہ نے دیے 4، انا نشہد انک بلغت رسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشفت الغمتا. اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے رسول، ہم گواہ ہیں آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا، آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا، یہ قرآن آپ کے پاس امانت میں آیا تھا، ہمارے لیے اللہ نے نازل کیا تھا آپ کے ذریعے سے، آپ تو امین تھے، اور آپ نے امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، اور آپ نے گمراہی کے تمام پردے جو ہیں ان کو چاک کر دیا، کشف الغمہ تھا. یہ 3 دفعہ آپ نے لوگوں سے گواہی لی، الا هل بلغت، انا نشہد انک قد بلغت رسالتا وادیت الامانتا ونصحت الامتا وکشفت الغمتا. پھر آسمان کی طرف اشارہ کیا مشت شہادت سے اور پھر لوگوں کی طرف،
اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ رہے. یہ بوجھ جو میرے کاندھے پر آیا تھا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، یہ میرے کاندھے سے اتر گیا، انہوں نے مان لیا ہے. اب اس آیت کو جو ہے آپ کو سمجھنا چاہیے اسی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 41 کے حوالے سے. قیامت کے دن اسی حجت کا معاملہ اس طرح ہوگا، یوں سمجھیے کہ عدالت اخروی لگی ہوئی ہے، قیامت کی عدالت. اللہ تعالیٰ صدر نشین ہے، اللہ تعالیٰ فیصلہ کرنے والے ہیں، قاضی ہیں، مالک الملک ہیں، اور الملک مالک یوم الدین ہیں. اور وہاں اب ایک امت کا محاسبہ شروع ہوگا، پہلے کلیکٹیولی اور پھر انڈیویجولی. اور اس امت پر سب سے پہلے گواہ کھڑیں گے جو رسول اس کی طرف بھیجا گیا تھا، وہ گویا کہ پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے گواہی دے گا، اے اللہ تیرا جو پیغام مجھ تک پہنچا تھا میں نے انہیں پہنچا دیا تھا. اب یہ ذمہ دار ہے، دے آر ریسپانسبل، دے آر اکاؤنٹیبل. میں نے کوئی کوتاہی نہیں کی، میں نے اس میں کوئی کمی نہیں کی، میں نے اس میں سے کسی چیز کو چھپایا نہیں. اگر تو نے مجھ پر اظہار ناراضگی کیا کبھی، میں نے وہ آیت بھی ان کو بتا دی، میں نے اسے چھپایا نہیں. لہذا اب یہ ذمہ دار ہے. تو یہ گواہی ہر رسول دے گا. چنانچہ آیت نمبر 41 سے اس کے بارے میں ایک واقعہ بھی آتا ہے بہت دلچسپ، کہ حضور نے حضرت عبداللہ بن مسعود سے یہ فرمائش کی کہ مجھے قرآن سناؤ. حضرت عبداللہ بن مسعود نے عرض کیا، حضور آپ کو سناؤں؟ آپ پر تو قرآن نازل ہوا ہے. فرمایا ہاں، لیکن مجھے دوسروں سے سن کر کچھ اور حظ حاصل ہوتا ہے. تو انہوں نے سورہ نساء پڑھنی شروع کی پہلی آیت سے. جب اس 41ویں آیت پر آئے تو حضور نے کہا حسبک، حسبک، بس بس کافی ہے، بس بس کافی ہے. اب انہوں نے آنکھ اٹھا کر دیکھا، ظاہر بات ہے کہ جب وہ تلاوت کر رہے تھے حضور کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تو تلاوت نہیں کر رہے تھے، ادب کے ساتھ نگاہ نیچی کیے ہوئے، حضور کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہیں. لیکن جب حضور نے کہا بس کرو، بس کرو، اب دیکھا تو حضور کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. وہ آنسو کس بات کے تھے؟ فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، تو کیا ہوگا اس دن جس دن کہ ہم ہر امت پر ایک گواہ کھڑا کریں گے، سرکاری گواہ. یہ سرکاری گواہ، پروزیکیوشن وٹنس، اللہ کی طرف سے یہ رسول آئے تھے تمہاری طرف اور انہوں نے تمہارے خلاف گواہی دی ہے کہ میں نے ان کو سارا پیغام جو ہے ہمارا پیغام انہوں نے تمہیں پہنچا دیا تھا. تو یہ گواہی ہے جو ہر رسول دے گا. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، اور آپ کو اے محمد ہم لائیں گے ان کے خلاف گواہ بنا کر. یعنی ان سے مراد یہ جو بنو ہاشم ہیں، پھر قریش ہیں، پھر تمام بنو اسماعیل ہیں، عرب کے اندر جو بھی لوگ آباد ہیں وہ چاہے بنو اسماعیل میں سے ہیں یا ان کے تابع ہیں، ان سب کے خلاف آپ گواہی دیں گے. جو عربی بولنے والے ہیں، عربی زبان ہے، قرآن عربی ہم نے آپ پر نازل کر دیا، آپ نے ان کو پہنچا دیا، آپ ان کے خلاف گواہی دیں گے، اے اللہ میں نے انہیں پہنچا دیا تھا، میں نے اس میں کوئی کمی نہیں کی. فرمایا یومئذ یبد الذین کفروا وعصوا الرسول، اس دن پھر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا اور رسول کی معصیت کی تھی، رسول کی نافرمانی کی تھی، لو تسوا بهم الارض، وہ یہ چاہیں گے کاش کے زمین میں ہم دھس جائیں اور زمین ہمارے اوپر برابر کر دی جائے، ہمارا وجود ختم ہو جائے. اب ظاہر بات ہے کہ ہم لاجواب ہیں، ہم کیا عذر پیش کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس کوئی عذر نہیں ہے. ہمارے رسول نے کھڑے ہو کر پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے ہمارے خلاف گواہی دے دی ہے، اب کوئی چارہ کار ہے نہیں. تو کاش کے زمین شک ہو جائے، ہم اس میں دھس جائیں اور ہمارے اوپر زمین کو برابر کر دیا جائے. یومئذ یبد الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض ولا یکتمون اللہ حدیثا، اور اس روز وہ کوئی چیز چھپا نہیں سکیں گے اللہ سے. یہ چیز جو قیامت کے دن ہونی ہے وہ اس دنیا میں ہو رہی ہے اس اعتبار سے، رسولم مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. اللہ عزیز ہے، زبردست ہے، جیسے چاہے محاسبہ کرے، لیکن حکیم بھی ہے. اس نے اپنے محاسبے کے لیے بنیاد رکھی ہے، وہ رسولوں کو بھیجتا رہا ہے، اتمام حجت کرتا پھر محاسبہ کرتا ہے. اور اسی طریقے سے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے عذاب قوموں پر بھیجا، عذاب استیصال، بڑا عذاب جس سے وہ قوم نسیم منسیہ کر دی گئی، وہ رسولوں کو بھیجنے کے بعد کیا ہے، اتمام حجت کے بعد کیا ہے. وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم ہرگز عذاب دینے والے نہ تھے جب تک یہ رسول کو بھیج نہ دیں. یہ جو میں نے عرض کیا ہریانہ کا جو علاقہ
جو میں نے تذکرہ کیا ہے بڑی تفصیل کے ساتھ، یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس علاقے میں کوئی اللہ کے رسول آئے ہیں، اور پھر اس قوم کے اوپر عذاب وہی آیا ہے جو قوم پہ آئی شہر کے اوپر آیا تھا، تو یہ علاقہ جو ہے اس کے اوپر اتمام حجت ہوا، اور اتمام حجت کے بعد عذاب آیا۔ تو عذاب کی دو قسمیں ہیں جو سورہ سجدہ میں بیان کیا گیا، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ جب بھی اللہ کے رسول آتے تھے، پہلے اللہ چھوٹے چھوٹے عذاب دے کر گویا کہ جھٹکے دیتا تھا قوم کو کہ یہ سوئے ہوئے ہیں، اونگ رہے تو جاگ جائے۔ یہ جھٹکے جو ہیں چھوٹے عذاب ہوتے تھے، جیسے ہمارے لیے مشرقی پاکستان کا جھٹکا تھا چھوٹا عذاب تھا، اس لیے کہ وہ ہم پر اس کے کچھ اثرات ظاہر نہیں ہوئے، وہ ہم سے 1000 میل کے فاصلے پر ہوا جو ہوا، ہتھیار ڈالے گئے تو وہاں ڈالے گئے، ہمارے فوجی گرفتار ہوئے تو وہاں ہوئے، پھر وہ تھوڑا تھوڑا کر کے یہاں واپس آ گئے اور اس آبادی میں گم ہو گئے، کسی کو کیا پتا کس نے جو ہے وہ ہتھیار پھینکے تھے۔ بہرحال یہ معاملہ تھا کہ پاکستان ہوش میں آ جائے، پاکستانی جو ہے جاگ جائے، لیکن نہیں جاگے۔ اس کے بعد بھی ہمارا طرز عمل وہی رہا ہے، ہمارے شب و روز میں، ہمارے دن اور رات کے انداز میں کوئی فرق واقع نہیں ہوا۔ تو یہ چھوٹے عذاب پہلے آتے ہیں، اور اگر قوم نہیں جاگتی تو پھر بڑا عذاب آتا ہے۔ وہ عذاب کیا ہے؟ نسیم منسیہ، قوم کو اس طرح سے جڑ کاٹ دی جائے۔ فقط عذاب القوم الذین ظلموا، پھر ان کی جڑ کاٹ دی گئی، اور ان لوگوں کے لیے پھر آ گیا لا یرا الا مساکنہم، اب ان کے گھر نظر آ رہے ہیں، قرطبہ کی مسجد نظر آ رہی ہے جو عربوں نے وہاں بنائی، غرناطا کا محل نظر آ رہا ہے جو وہاں پر عربوں نے بنایا، وہ عرب کہاں ہے، وہ مسلمان کہاں، کہیں نہیں ہے۔ لہذا لا یرا الا مساکنہم، قوم سمود کے وہ گھر تو موجود ہیں، نظر آ رہے ہیں، جا کے دیکھ لو، جو انہوں نے پہاڑوں کو تراش تراش کر اس کے اندر جو محل بنائے تھے، جا کے دیکھ لو، لیکن وہ قوم کہاں ہے، وہ نسیم منسیہ ہو گئی۔ تو یہ ہے جڑ کاٹ دینے والا عذاب۔ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم ہرگز نہ تھے عذاب بھیجنے والے، عذاب استیصال، وہ عذاب کے جو عذاب اکبر ہو، جب تک کہ ہم رسول کو نہ بھیج دیں۔ تو رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما، اللہ زبردست ہے، با اختیار ہے، جیسے چاہے حساب لے، لیکن اس نے حساب کا اپنا ایک ضابطہ مقرر کیا ہے کہ وہ رسولوں کو بھیج کر پہلے اتمام حجت کرتا تھا، اور پھر اس کے بعد دنیا میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی عذاب۔ لیکن اللہ یشهد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ، اللہ تو اس کا، لیکن کس کے خلاف ہو رہا ہے کہ تم کہہ رہے ہو کہ کتاب جو ہے لکھی ہوئی کیوں نہیں نازل ہوئی، لیکن اللہ تو گواہ ہے اس پر کہ جو کچھ ہے نبی آپ پر نازل کیا ہے اللہ نے، وہ اپنے علم سے نازل کیا ہے، اپنے علم کے ساتھ نازل کیا ہے۔ یہ علم خداوندی کا خزانہ ہے جو میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے، علم ہی، والملائکہ تو یشہدون، اور تمام فرشتے بھی اس پر گواہ ہیں کہ یہ اللہ کے علم سے یہ کتاب نازل کی گئی ہے۔ وکفا باللہ شہیدا، اور فرشتوں کی گواہی کی تو خاص ضرورت بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے گواہی کے لیے۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جو روکے رہے یا روکتے رہے اللہ کے راستے سے، صدہ یا سدو، یہ فعل لازم بھی ہے، فعل متعدی بھی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کھانا کھایا، یہ فعل لازم ہے، اور کھانا کھلایا، یہ فعل متعدی ہے، کسی اور کو کھانا کھلانا، اسی طریقے سے صدہ رک گیا اور صدہ روک لیا، کسی اور کو روک لیا۔ تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور خود بھی رکے رہے اور دوسروں کو بھی روکا اللہ کے راستے سے، اضلوا ضلالا بعیدا، یہ تو پھر گمراہ ہو گئے ہیں، اور گمراہی بہت دور کی ہے، گمراہی میں بہت دور نکل گئے ہیں۔ ان الذین کفروا وظلموا، یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اور شرک کیا یا ظلم کیا، ان الشرک لظلم عظیم، سب سے بڑا ظلم جو ہے وہ شرک ہے، تو یہاں پر یہاں سے مراد شرک ہے۔ ان الذین کفروا وظلموا لم یکن اللہ لیغفر لہم، اللہ کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ انہیں معاف کر دے، ولا لیہدیہم طریقہ، اور نہ ہی یہ معاملہ ہے اس کا کہ انہیں کوئی راستہ دکھائے۔ وہ راستہ جو ہے اب جنہوں نے کفر پر اڑ گئے، جو اپنے شرک پر اڑ گئے، اب اللہ زبردستی ان کو راستہ جو ہے دکھانے والا نہیں ہے، زبردستی صحیح راستے پر لانا جو ہے اللہ تعالیٰ کی سنت نہیں ہے، حق کو واضح کر دیا، اس کے بعد جو چاہے اختیار کرے، جو چاہے چھوڑ دے، نہ اختیار کرے۔ فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان لائے، جو چاہے نہ لائے، یہ اللہ نے اختیار دیا ہے۔ اما شاکرا و اما کفورا، چاہے تو شکر گزار بندہ بن جائے اور چاہے تو ناشکرا اور اللہ تعالیٰ کے نعمت کا انکار کرنے والا بن جائے۔
ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم، نہیں ہے اللہ کی یہ شان کہ وہ انہیں معاف فرمائے، ولا ليهديهم طريقا، اور نہ ہی یہ کہ وہ انہیں سیدھے راستے کی ہدایت دے، الا طریق جہنم، سوائے جہنم کے راستے کے، خالدین فیہا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش ابدا، ہمیشہ ہمیش ہمیشہ ہمیش، وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یہ چیز اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے۔ یہ نہ سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کو کیسے عذاب دے گا، اور بعض لوگ جو ہیں وہ ایک عجیب انداز میں کہتے ہیں اللہ کیسے عذاب دے گا، اللہ تو رحیم ہے شفیق ہے، نہیں، اللہ نے جو قانون بیان کیا اس پر وہ عمل کرے گا، وہ نیکوکاروں کو جزا دے گا اور اسی طریقے سے بدکاروں کو غلط کاروں کو سزا دے گا، یہ اللہ کے لیے نہایت آسان ہے۔ اب یہ خاتمہ کلام ہو رہا ہے اس کا، یا ایھا الناس، اے لوگو، اور یہاں پر مراد جو روح سخن کس کی طرف ہے، اہل کتاب کی طرف، کیونکہ آیت نمبر 153 سے یہ معاملہ چل رہا ہے اور ابھی اور آگے چلے گا 175 تک، یہاں پہ روح سخن اصل میں اہل کتاب کی طرف ہے، اور اہل کتاب میں سے جو اس وقت اصلا مخاطب تھے، جو سامنے موجود تھے، وہ صرف یہود تھے، نصارہ جو ہے وہ نہ مکے میں تھے نہ مدینے میں تھے، براہ راست مخاطب نہیں تھے۔ یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم، دیکھو تمہارے پاس آ گئے ہیں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بالحق من ربکم، حق لے کر، حق کے ساتھ تمہارے رب کی جانب سے، فآمنوا خیر لکم، تو عام ایمان لے آؤ، اسی میں خیر ہے، اسی میں تمہاری خیریت ہے، وَإِن تَكْفِرُوا، اور اگر تم کفر کرو گے، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو اللہ کا جو ہے ہر وہ شے اللہ کی ہے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے، اللہ کو تمہارے ایمان لانے کی کوئی احتیاج نہیں ہے، اللہ کا کوئی کام رکا ہوا نہیں ہے کہ اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو اللہ کا کام رکا رہ جائے گا، اللہ کے لیے تو ہر شے جو آسمانوں میں اور زمین میں اس کی ملکیت ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ تو سارا علم رکھنے والا ہے اور کمال حکمت والا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله الا الحق انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته القاها الى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انما الله اله واحد سبحانه ان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله
وللملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها النصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل الحظ الأنثيين يبين الله لكم من تضلوا والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. آج ہم اللہ کے فضل سے سورہ نساء کی آخری آیات کا مطالعہ کر رہے ہیں. ان میں آخری درجے میں بات کی جا رہی ہے عیسائیوں کے ساتھ، نصارہ کے ساتھ، اور اس کے بعد ایک خاص مسئلہ وراثت سے متعلق، جس کے قوانین جو ہیں اس سورہ مبارکہ کے دوسرے رکوع میں بیان ہو چکے ہیں، تو ان کے ضمن میں ایک سوال پیدا ہوا تھا جس کے جواب کے اللہ تعالیٰ نے وضاحتی آیت نازل فرما دی. سب سے پہلے فرمایا یا اہل الکتاب، اے کتاب والو، لا تغلو فی دینکم، دیکھو اپنے دین میں غلوم نہ کرو. یہ لفظ بہت اہم ہے، غلوم کرنا، کسی چیز میں حد سے بڑھ جانا. چنانچہ عیسائیوں کی سب سے بڑی گمراہی کیا ہے؟ وہ حضرت مسیح کی عقیدت اور محبت میں غلوم کیا اور انہیں خدا کا بیٹا بنا دیا. یہی معاملہ دوسرے مذاہب کے اندر رہا، مثلا ہندو مت میں اگر کوئی نبی آئے ہیں، جیسا کہ گمان ہے اور خیال ہے کہ آئے ہوں گے، تو انہیں اوتار بنا دیا گیا. اوتار کہتے ہیں کہ اللہ نے، خدا نے خود انسانی شکل میں ظہور کیا، وہ اوتار ہو گئے. تو رام چندر جی اوتار، کرشن جی مہاراج اوتار، اسی طریقے سے جو گیتا کے مصنف ہیں تو وہ بھی اوتار، اس طریقے سے اوتاروں کا سلسلہ ہے. اس حوالے سے عیسائیوں نے خدا کا بیٹا بنایا. اچھا، عرب کے مشرکین نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں قرار دے دیا. تو یہ غلو ہوتا ہے، محبت میں، عقیدت میں غلو. اور اس میں ہم مسلمان بھی کچھ پیچھے نہیں رہے، صرف ایک اعتبار سے ہم محفوظ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں کوئی بھی فرقہ پوری تاریخ میں ایسا پیدا نہیں ہوا جس کے سرکاری عقائد جو ہیں علماء کے نزدیک مسلم عقائد میں ایسی کوئی چیز شامل ہو. یہ غلو ہوا ہے، نظموں میں ہوا ہے. شعراء کے بارے میں قرآن کا کہنا یہی ہے کہ وہ زمین و آسمان کے قرابے ملاتے ہیں. عام ہے، پوری دنیا میں غلو کیا جاتا ہے. جس سے بھی محبت اور عقیدت ہو جائے، پھر اس کی تعریف میں، توصیف میں، اس کے مقام و مرتبہ کے تعیین کے اندر پھر مبالغہ کیا جاتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام کے ضمن میں یہی مبالغہ ہوا کہ آپ کو خدا کا بیٹا قرار دیا گیا، اور اس حد تک جسارت کی گئی کہ یہ ہم لفظ جو بیٹا جو ہے کوئی استعارے کے طور پر استعمال نہیں کر رہے، تمثیل کے لیے استعمال نہیں کر رہے، بلکہ سلمی بیٹا. جیسے ہم میں سے سب جو ہے باپ بیٹا جو ہے وہ سلمی بیٹا ہوتا ہے باپ کا، اسی طریقے سے یہ حضرت مسیح جو ہے اللہ تعالیٰ کے سلمی بیٹے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس سے روکا جا رہا ہے.
یا علی الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اور دیکھو اللہ کے بارے میں کوئی بات نہ کہو سوائے اس کے کہ جو مکمل حق ہو، اس میں باطل کی کوئی آمیزش نہ ہو۔ ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اب اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کی طرف منسوب کر کے ایسی بات نہ کہو جو حق نہ ہو، جو اللہ نے نہ کہی ہو۔ تو اعلیٰ کے لفظ کے اندر یہ دونوں امکانات موجود ہیں، اللہ کے بارے میں ایسی بات نہ کہو جو حق نہ ہو، اور اسی طرح اللہ کی طرف منسوب نہ کرو کسی ایسی بات کو جو حق نہ ہو۔ ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، انما المسیح، اب یہاں پر تعریف کی جا رہی ہے مسیح کون تھے، انما المسیح ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم، یہ مسیح جو ہے یہ عیسیٰ تھے مریم کے بیٹے، اللہ کے بیٹے نہیں مریم کے بیٹے، رسول اللہ ہے، یہ اللہ کے رسول تھے، وہ کلمتہ، اور اس کا ایک کلمہ تھے، القاہا الی مریم، جو اس نے ڈال دیا تھا، جو اس نے القا کیا تھا مریم کو، وہ روح منہ، اور اللہ کی جانب سے ایک راہ تھے، ایک روح تھے خاص۔ اب یہاں پر چار باتیں بیان ہوئیں، انما المسیح عیسی ابن مریم، پہلی بات تو یہ کہ مسیح مریم کے بیٹے تھے، یہ تو وہ بھی مانتے تھے، وہ میں ابھی بات میں بتاؤں گا کہ وہاں تثلیث کیا بنی تھی پہلے، بعد میں کیا بن گئی۔ پہلی بات تو یہ کہ وہ مسیح جو تھے وہ عیسیٰ تھے اور مریم کے بیٹے تھے، رسول اللہ ہے۔ دوسری بات یہ کہ اللہ کے رسول تھے، جیسے حضرت نوح تھے، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، اسی طرح حضرت عیسیٰ تھے، علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام۔ تیسری بات، وہ کلمتہ القاہا الی مریم، اور وہ اس کا ایک خاص کلمہ تھے جو اللہ نے القا کیا تھا مریم کی جانب، یہ بہت اہم بات ہے۔ یہ کلمے سے مراد کیا ہے؟ کن، کن اللہ کا لفظ جو ہے، یہ کن ہی اس کائنات کا آغاز ہے، قال هو کن فیکون، اللہ تعالیٰ کہتا کن اور وہ ہو جاتا ہے، تو یہ کن سے ہی پوری کائنات وجود میں آئی ہے۔ یہی ایک حرف کن ہے جو حضرت عیسیٰ کی پیدائش میں جو باپ کا حصہ ہوتا ہے نارملی، اس کی جگہ اللہ کا یہ حکم آیا ہے، یعنی یہ کہ اگر تو جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا اور انسانوں کے آگے نسل چلانے کے لیے جو قاعدہ قانون مقرر کر دیا، باپ اور ماں سے اولاد ہوتی ہے، تو جہاں تک تو یہ سلسلہ چلتا رہے اللہ کو کوئی اور لفظ کن کہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو ایک قانون ہے جو اس نے بنا دیا، اب وہ قانون چل رہا ہے۔ دن اور رات کا یہ سلسلہ، جیسے کہ مشرق سے سورج نکل رہا ہے، مغرب میں غروب ہو رہا ہے، اگر یہ اسی طرح چلتا رہے تو کسی تازہ اور نئے کن کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر کسی وقت اسے ریورس کیا جائے کہ سورج مغرب سے نکلے، جیسے کہ نکلے گا قریب قیامت، قیامت کی جو بڑی علامات ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے، تو اس وقت ضرورت ہوگی ایک حرف کن کی، کہ چونکہ ایک عادت اور عادی جو معاملہ چلا آ رہا تھا اس سے ہٹ کر اب ایک بات آ رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ کا کلمہ کن وہاں پر اللہ کے حکم کے طور پر سامنے آئے گا۔ اسی طرح پانی اپنی سطح برقرار رکھتا ہے، جب تک تو یہ کیفیت ہے کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کلمہ کن کی، لیکن اگر سمندر کو پھٹنا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کے ضرب سے، تو یہاں لفظ کن کی ضرورت ہوگی۔ اسی طریقے سے آگ کا کام جلانا ہے، اگر وہ جلاتی رہے تو کسی کلمہ کن کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جب آگ کو حکم دیا جانا ہے کہ نہ جلائے، تو وہاں لفظ کن آپ کو ملتا ہے، کونی بردن علی و سلام علی ابراہیم، یا نار و کونی بردن و سلام علی ابراہیم، اے آگ ہو جا ٹھنڈی اور ابراہیم کے حق میں سلامتی، تو وہاں حرف کن کی ضرورت ہے۔ ایسے ہی عیسیٰ کی پیدائش میں جو ماں کا حصہ ہے، وہ تو ماں سب کو معلوم ہے کہ حمل ٹھہرا ہے، حمل کے بعد جو وضع حمل ہوا ہے، پھر وہ بچے سے تھے، پھر وہ بڑے ہوئے ہیں، وہ تو سب کے علم میں ہے، وہ تو جو جیسے کہ عادی قانون ہے اللہ کا، جو ریگولر لاز ہیں اس کے مطابق ہو رہا ہے، لیکن باپ کا جو عمل ہوتا ہے کہ جو حمل ٹھہرنے کے لیے ضروری ہے، اس کی بجائے اللہ کا ایک حرف کن آیا ہے، اس لیے انہیں کلمہ کہا گیا، وہ کلمتہ القاہا الی مریم، اور وہ اس کا خاص کلمہ ہے کن۔
جو اس نے القا کی طرف جو اس نے مریم کی طرف القا کیا، وہ روح منہ، اور ایک خاص روح ہے اس کی طرف سے، ارواح تو ہم سب کی بھی ہے، میری بھی ہے، آپ کی بھی ہے، پھر انبیاء کی ارواح جو ہے بہت بلند ہے، روح محمدی سب سے اونچا مقام ہے، اور اس اعتبار سے یہ بات جو کہی جاتی ہے، میں نے بھی اس کو لکھا ہے کہ یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے، انہونی بات نہیں ہے، یہ بالکل سمجھ میں آتی ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے روح محمدی کو پیدا کیا ہو. اسی روح محمدی کو ہم نور محمدی کہتے ہیں، اس لیے کہ جیسے فرشتے جو ہیں وہ اللہ کے نور سے بنے ہیں، ایسے ہی ارواح انسانی جو ہیں وہ بھی نور سے وجود میں آئی ہیں. تو ان میں سے سب سے پہلے حضرت محمد کی روح صلی اللہ علیہ وسلم بنائی گئی ہو، اس میں کوئی بات جو ہے وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ نا قابل قیاس ہو یا قرین قیاس نہ ہو، نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ روح جو ہے، اب اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ کی روح کا ایک خاص مقام ہے، چنانچہ ان کا معاملے میں کہا گیا روح منہ، وہ تو ایک خاص روح تھے اللہ تعالی کی طرف سے، ویسے ساری ارواح اللہ کی طرف سے ہیں، لیکن یہ کہ خاص روح، یہاں روح جو ہے اس کو نکرہ لایا گیا ہے استفخام کے لیے، بڑی تفخیم جسے کہتے ہیں، ایک بڑی روح، بہت اہم روح، بہت عظیم الشان روح تھی اللہ کی جانب سے. فآمنوا باللہ ورسلہ، تو بس ایمان لاؤ اللہ پر بھی اس کے رسولوں پر بھی، یعنی رسولوں پر سب کو رکھو برابر، لا نفرق بین احد من رسلہ، کہ ہم نہیں تفریق کرتے رسولوں میں سے کسی کے مابین بھی، تفرقہ نہ ہو. یہ ہم پڑھ چکے ہیں الذین یفرقون بین اللہ ورسلہ، یہ آیت پہلے پڑھ چکے ہیں، اللہ اس کے رسولوں میں تفریق کرنا یا رسولوں میں باہم تفریق کرنا، یہ دونوں جو ہے کفر ہیں. ہمیں جتنے نام بتا دیے گئے، جیسا کہ پچھلے درس میں ہم نے دیکھا، وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، اے نبی ایسے بھی بہت سے رسول گزرے ہیں کہ جن کے حالات ہم نے آپ کو پہلے بتا دیے، اور ایسے بھی بہت سے گزرے ہیں جن کے حالات ہم نے آپ کو نہیں بتائے، وہ دور دراز کے علاقوں میں آئے جن سے آپ کی قوم واقف ہی نہیں، نہ ان علاقوں سے واقف، نہ ان قوموں سے واقف، تو یہ تاریخ اور جغرافیہ پڑھانے کے لیے تو آپ کو نہیں بھیجا گیا، تو جس علاقے سے یہ واقف ہیں اس میں جو نبی آئے ہیں ان کا ذکر قرآن میں کر دیا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اگرچہ رسول 313 آئے ہیں ایک روایت کے مطابق، اور انبیاء تو 125,000 کے برابر آئے ہیں، لیکن یہ کہ ہم تعین کے ساتھ اور قطعیت کے ساتھ صرف انہی کو رسول مانیں گے جن کا ذکر قرآن میں آ گیا ہے. انبیاء اور رسل جن کا نام قرآن میں آ گیا ان کے بارے میں یقین ہے، باقی کسی کے بارے میں گمان ہو سکتا ہے، جیسے میں نے عرض کیا تھا پچھلی مرتبہ کہ گوتم بدھ کے بارے میں گمان ہو سکتا ہے، کنفیوشس کے بارے میں گمان ہو سکتا ہے، تاؤ یہ بھی ایران کا ایک بہت بڑا فلسفی مزرا ہے اس کے بارے میں گمان ہو سکتا ہے، کرشن جی مہاراج کے بارے میں گمان ہو سکتا ہے، تو اس طرح کے گمان تو ہو سکتے ہیں، بلکہ میں نے کہا تھا سقراط کے بارے میں بھی میرا گمان ہے کہ وہ اللہ کا نبی تھا، واللہ عالم، لیکن یہ ہمارے گمان ہیں، ہم یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، لیکن یقین کے ساتھ وہی ہیں جن کا ذکر قرآن میں آیا ہے. تو پس ایمان لاؤ، فآمنوا باللہ اللہ پر، ورسلہ اور اس کے رسولوں پر، ولا تقولوا ثلاثہ اور دیکھو تثلیث کے قائل نہ ہو جاؤ. تثلیث ثلاثہ کا مطلب ہے تین، تو یہ تین جو خدا ماننا ہے یہ عیسائیوں کے ہاں عقیدہ بنا ہے، لیکن اصل میں یہ عقیدہ بڑا قدیم ہے، پرانا ہے، مصر کی تہذیب بہت پرانی ہے، رومن سویلائزیشن، گریک سویلائزیشن بہت بعد کی چیزیں ہیں، گریک سویلائزیشن جو ہے یہ ون آف دی موسٹ اینشنٹ سویلائزیشن آف دی ورلڈ، وہاں یہ تثلیث موجود تھی. وہاں تثلیث کیا تھی؟ گاڈ دی فادر نمبر ایک، ہورس دی سن آف گاڈ، آئسس دی گاڈ مدر. دیکھیے گاڈ کی بیوی نہیں کہا گیا، یہ لفظ جو ہے اس کو اچھی طرح نوٹ کر دیجئے، گاڈ مدر تو ہے لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ گاڈ کی بیوی ہو، نہیں. تو گاڈ دی فادر، گاڈ ہورس دی سن آف گاڈ، آئسس دی گاڈ مدر. چنانچہ اصل میں عیسائیوں نے پہلے تثلیث جو اختیار کی وہ آج نہیں ہے دنیا میں،
وہ وہی تھیں تین چیزیں کہ جو مصر کے اندر تھی موجود، گاڈ دی فادر، جیسس دی سن آف گاڈ، اینڈ میری دی گاڈ مدر. یہ تشخیص تین پر مشتمل تھی، اللہ، حضرت مسیح اور حضرت مریم. بالکل کاربن کاپی ہے اس تشخیص کی کہ جو ایجپٹ کے اندر موجود تھی اور بہت عرصے سے چلی آ رہی تھی. اور آپ کو معلوم ہے کہ مصر کے اور روم کے بہت قریبی تعلقات ہیں. روم جو ہے وہ ایک ٹانگ کی طرح سے نکلا ہوا ہے یورپ سے اور نیچے کو آتا ہے، اور وہاں سے شمالی افریقہ کا فاصلہ کم رہ جاتا ہے. تو مصر سے گویا کہ ان کی آمد و رفت، کلیوپیٹرا جو کہ ملکہ تھی مصر کی، اس کا پھر خاص معاملہ ہوا ہے، جو ایمپرر تھا روم کا اس کے ساتھ معاشقہ ہوا ہے اور اس سے پھر ایک بیٹا بھی ہوا ہے، یہ سارے معاملات ان کے درمیان بہت قریبی رشتوں کا مظہر ہے. لہذا جب، اب یہ نوٹ کیجئے کہ حضرت مسیح تو یہ کہہ کر گئے تھے اپنے حواریین سے کہ یہ دین جو میں تمہیں دے کر جا رہا ہوں اس کی تبلیغ صرف یہودیوں میں کرنی ہے، لیکن یہ کہ پال نے اس میں ترمیم کی. میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ تین ترمیمیں کی ہیں پال نے، توحید کو تشلیس سے بدل دیا، یہ بھی پال کا کام ہے. جو پہلی تشلیس ہے گاڈ دی فادر، جیسس دی سن آف گاڈ، اینڈ میری دی گاڈ مدر، یہ تشلیس پال کی بنائی ہوئی. دوسرا کام پال نے کیا کیا کہ حضرت مسیح کہہ کر گئے تھے کہ جو قانون ہے اور شریعت ہے موسیٰ کی علیہ الصلوۃ والسلام، وہ تم پر بھی عائد رہے گی، لاگو رہے گی، تمہیں پابندی کرنی ہوگی. پال نے ابروگیٹ کر دیا، نو لا، لا آف موسیس از ناٹ اپلیکیبل ٹو اس. نمبر تھری، ابھی بھی الفاظ یہ موجود ہیں کہ تم سوائے جیوز کے، سنز آف اسرائیل، بنی اسرائیل کے سوائے تم کسی کو تبلیغ نہیں کرو گے، جنٹائلز کو، گوئمز کو تبلیغ نہیں کرو گے. اس کو بھی بدلا ہے پال نے. اچھا، جب اس کو تبدیلی کرنے کی ان کے اندر خواہش پیدا ہوئی اور چاہا کہ رومیوں کو پہلے وہ تبلیغ کے زیر اثر ان کو ایمان لانے پر، حضرت عیسیٰ پر آمادہ کریں، تو تثلیث کا جو ہے روپ انہوں نے دھار لیا. قرآن مجید میں آیا بھی ہے، یظاہرون قول الذین کفروا، یہ ریس کرتے ہیں اپنے سے پہلے کے جو کافر ہیں ان کے ساتھ مشابہت پیدا کر رہے ہیں. جیسے ہندوستان میں یہ بات بڑی ہے، میں نوٹ کر لیجئے، جب یہ اسماعیلی لوگ یہاں آئے اور انہوں نے مقامی ہندوؤں کے اندر تبلیغ کرنی چاہی تو انہوں نے کیا کہا، نو اوتار تم پہلے مانتے ہو، ایک اوتار اور مان لو، وہ علی ہے رضی اللہ تعالی عنہ. دشم اوتار، دشم اوتار، دسواں اوتار علی ہے. یہ ان کی ایک اہم کتاب ہے مذہبی جس کا نام ہے دشم اوتار، کہ نو اوتار تم مانتے ہو پہلے سے، دسویں اوتار علی ہے. گویا کہ عقیدہ وہی رہا اوتار کا، کہ اللہ خود کسی انسان کی شکل میں ظہور کرتا ہے، تو بس دسویں اوتار حضرت علی کو مان لو، بس معاملہ ختم. یہ بھی ساتھ ہی کہہ دیا تھا انہوں نے تم پر شریعت لاگو نہیں ہوگی. بہن نہیں، جو کام پال نے کیا تھا، جو رومیوں کے ساتھ کیا، جو ایجپشنز کے ساتھ کیا، ایک تو یہ کہ انہی کے عقیدے میں ڈھال دیا اپنے عقیدے کو، گاڈ دی فادر، جیسس دی سن آف گاڈ، میری دی گاڈ مدر. جیسے کہ ان کے یہاں میں نے عرض کیا کہ گاڈ دی فادر یہ تو مشترک تھا، لیکن اس کے بعد ہورس دی سن آف گاڈ اینڈ آئسس دی گاڈ مدر، تو اس کے اوپر ڈھال کر اپنا عقیدہ ان کے سامنے پیش کیا تو ان کے لیے آسانی ہو گئی قبول کرنے میں. اور پھر یہ کہہ دیا کہ تم پر کوئی شریعت لاگو نہیں ہوگی، جو چاہو کھاؤ کھاؤ، اگر تمہیں خنزیر کھانا ہے کھاؤ، کوئی بنا ہی نہیں ہے، سود لینا دینا ہے لو دو، تم پر کوئی بنا ہی نہیں ہے، نو لا فار یو. یہ ساری تبدیلیاں جو ہیں وہ کی ہیں پوپ پال نے، اور پال کی یہ تبدیلیاں مشابہ ہیں ان تبدیلیوں کے کہ جو کہ اسماعیلیوں نے ہندوستان میں تبلیغ کے ذریعے سے اختیار کی ہے، دشم اوتار اور شریعت کا خاتمہ. تو فرمایا فآمنوا باللہ ورسولہ، تو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، ولا تقولوا ثلاثہ، دیکھو اس تشخیص کے قائل مت ہو، انتہوا خیر لکم، باز آ جاؤ، اسی میں تمہاری خیریت ہے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے، یہ خیر ہے. اور محاورت میں اگر ترجمہ کریں گے، اسی میں تمہاری خیریت ہے،
بچت کی شکل اگر ہے، اللہ کے عذاب سے بچنے کی صورت ہے، تو اسی میں ہے کہ اس تثلیث کے عقیدے سے تائب ہو جاؤ. ویسے یہ تثلیث کا عقیدہ بڑا عجیب ہے. وہ کہتے ہیں کہ سب قدیم ہیں، خدا بھی قدیم. اس کے بعد جو ہے جب کچھ فلسفے کا اثر زیادہ آیا ہے تو پھر کسی عورت کو خدائی میں شریک کرنا انہوں نے محسوس کیا کہ یہ تو تصورات کے مطابق نہیں ہے، بلکہ عورت کو تو وہ سمجھتے ہیں کہ ایول ہے. ظاہر بات ہے کہ حضرت مریم کچھ بھی ہے تو عورت. ایو سے ایول بنا ہے ان کے ہاں، ایو حضرت حوا، تو ایو سے ایول، یعنی جو عورت ہے وہ مجسم برائی ہے، شر ہی شر ہے. بلکہ ایک عقیدہ یہ بھی ہے کہ عورت میں روح نہیں ہے، روح صرف مردوں میں ہے، عورت میں کوئی روح نہیں ہے. اس لیے قرآن مجید میں بھی آیا ہے تو آدم کے بارے میں آیا ہے، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، جبکہ میں آدم میں اپنی روح میں سے پھونک دوں. تثنیہ کا صیغہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ ہمارے نزدیک حضرت آدم میں بھی روح پھونکی گئی، حضرت مریم کے اندر بھی اللہ کی روح موجود ہے، ہر عورت کے اندر بھی روح ہے، ہر مرد کے اندر بھی روح ہے. تو یہ روح جو ہے، روح منہ، جو خاص روح تھی جو اللہ تعالی نے حضرت مسیح علیہ السلام کو عطا کی ہے. تو اب وہ یہ کہتے ہیں خدا بھی قدیم اور روح القدس بھی قدیم. یہ انہوں نے حضرت مریم کو نکال کر روح القدس کو شامل کیا، مقدس روح یعنی حضرت جبرائیل. قرآن مجید میں بھی انہیں کہا گیا روح القدس اور روح الامین، امانت دار. تو وہ حضرت جبرائیل جو لے کر آتے تھے وہی تمام لوگ انبیاء کے پاس. تو اب ہو گئی تثلیث، خدا جو باپ ہے، نمبر دو خدا جو بیٹا ہے، نمبر تین روح القدس، یہ تثلیث ہے. تو خدا بھی قدیم اور عیسیٰ بھی قدیم اور روح القدس بھی قدیم، پھر بھی تینوں قدیم نہیں بلکہ ایک قدیم. اب بتائیے کس منطق سے اس کو سمجھیں. خدا بھی ہمیشہ سے ہے، روح القدس بھی ہمیشہ سے ہے، عیسیٰ بھی ہمیشہ سے ہے، پھر بھی تینوں ہمیشہ سے نہیں ہے، ایک ہی ہمیشہ سے ہے. تو یہ تین میں ایک اور ایک میں تین جو ہے یہ گورکھ دھندا ہے ان کے ہاں. وہ مدعی اس کے کہ ہم بھی توحید کے قائل ہیں، ایک ہی ہے قدیم، تو قدیم اور کوئی نہیں. لیکن ساتھ ہی کہتے ہیں کہ خدا بھی قدیم اور عیسیٰ بھی قدیم اور روح القدس بھی قدیم، پر پھر بھی تین قدیم نہیں بلکہ ایک ہی قدیم. اب یہ ان کے عقیدے کی توضیح ہے جو وہ کرتے ہیں. بہرحال اب جو بھی چاہے مانے، عقل کے خلاف مانے، منطق کے خلاف مانے، وہ کہیں گے ویل اٹس اور ڈوگما، ہم کوئی عقلی دلیل دینے کے پابند نہیں ہے، ہمارا عقیدہ ہے یہ بس، اللہ اللہ خیر اللہ. یہی وجہ ہے کہ قرآن نے عقیدے کا لفظ استعمال ہی نہیں کیا. اقدا کہتے ہیں گرہ کو، بس یہ گرہ لگ گئی، بس بات ختم کیجئے. تو یہ گرہ جو ہے، عقیدہ جو ہے وہ گرہ ہوتی ہے، اس کا معاملہ جو ہے اس سے آگے بات نہیں چلے گی، وہ تو گرہ لگ گئی. اسلام نے، قرآن نے عقیدے کا لفظ استعمال نہیں کیا، اگرچہ ہمارے ہاں پھر بعد میں عقائد کی کتابیں مرتب کی گئیں، توحید کے بارے میں کیا کیا چیزیں ماننی ضروری ہیں، رسالت کے بارے میں کیا کیا چیزیں ماننی ضروری ہیں، ملائکہ کے بارے میں کیا کیا چیزیں ماننی ضروری ہیں، قیامت کے بارے میں کیا کیا باتیں ماننی ضروری ہیں. تو عقائد مرتب کیے گئے، ان کا نام عقائد رکھا گیا. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، قرآن مجید میں لفظ عقیدہ کہیں نہیں آیا. میں حدیث کے بارے میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ حدیث کا جو ہے وہ بہت ضخیم ہے، حدیث کا معاملہ، حدیث کا دائرہ بہت وسیع ہے. اب یہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، پھر جو باقی اور سہائے ستہ میں سے چار کتابیں، پھر تیسرے درجے میں بے شمار کتابیں ہیں حدیث کی، مجموعے ہیں کہ جو سہائے ستہ میں شامل نہیں ہے لیکن بڑے اہم ہیں. مسند احمد ابن حنبل، یہ تو سہائے ستہ میں ہے. موطا امام مالک تک کو سہائے ستہ میں شامل نہیں سمجھا جاتا، حالانکہ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک حدیث کی بنیادی کتاب موطا ہے. وہ صحیح بخاری کو وہ درجہ نہیں دیتے جو ہمارے ہاں اہل حدیث اور حنفی حضرات دیتے ہیں، بلکہ وہ درجہ ان کے نزدیک موطا امام مالک کا ہے. اور یہ بھی صحیح ہے کہ سب سے پہلا مجموعہ جو مرتب ہوا ہے حدیث کا، وہ تو موطا ہے. اس پہلو سے اس کی ایک فضیلت تو متعین ہو جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ شاہ صاحب نے اس کی دو شرحیں لکھی، ایک فارسی میں شرح لکھی، ایک عربی میں. مصفہ یہ ہے اس کی ایک شرح، تو اس عربی میں ہے، ایک فارسی کے اندر ہے. تو اس طریقے سے یہ موطا کو ویسے سہائے ستہ میں بھی شامل نہیں سمجھتے. اور اس کے بعد میں نے عرض کیا
یہ بے شمار کتابیں حدیث کی، تو میں تعین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ حدیث میں لفظ عقیدہ نہ آیا ہو، جہاں تک میں نے حدیث پڑھی ہے نہیں آیا. جیسے میں نے بارہا عرض کیا ہے، قرآن میں کہیں لفظ مذہب نہیں آیا، اور جتنی کوئی حدیثیں میں نے پڑھی ہے اس میں لفظ مذہب نہیں آیا. اسلام تو دین ہے، مذہب نہیں ہے. اور ہمارے اسلاف نے بھی استعمال کیا مذہب کو، تو وہ کیا ہے جو فقہی مسالک ہے ان کے لیے، مذہب حنفی، مذہب مالکی، مذہب شافعی، مذہب حنبلی، مذہب سلفی، مذہب جعفری جو فقہ ہے شیعوں کی، یہ مذاہب ہیں. لیکن یہ کہ دین، ان الدین عند اللہ الاسلام، دین تو نام ایک ہی ہے، اسلام ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اور جو اسلام کے سوا کوئی اور دین تلاش کرے گا اور اختیار کرے گا وہ اسے قبول نہیں کیا جائے گا. تو بہرحال اسی طریقے سے لفظ عقیدہ ہے، تو عقیدے کے ضمن میں بہت سی باتیں آ جاتی ہیں کہ جن کی تفصیل قرآن اور حدیث میں نہیں ہے، استنباط کر کے لوگوں نے اس کے اندر چیزیں جمع کر دی ہیں. بہرحال فرمایا وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةٌ، میں نے عرض کر دیا، نوٹ کر لیجئے کہ ابتدائی تثلیث کیا تھی، خدا، مریم اور عیسیٰ، گاڈ دی فادر، جیسس دی سن آف گاڈ، میری دی گاڈ مدر. اسے میری کو، حضرت مریم کو خدا کی بیوی نہیں کہا گیا، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، یہ احتیاط برتی ہے انہوں نے کہ بیوی نہیں کہا، لیکن یہ کہ مدر، گاڈ مدر، حضرت عیسیٰ کی والدہ تو ہے نا آخر، وہ تو اس اعتبار سے وہ گاڈ مدر تھی. اور یہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اصل میں جو ایجپٹ کے اندر تثلیث چلی آ رہی تھی، گاڈ دی فادر، ہورس دی سن آف گاڈ، آئسس دی گاڈ مدر، یہ اس کا چربا تھا جو انہوں نے اختیار کیا اور اسی کو پھر پھیلایا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ پھر رومیوں کو اور مصریوں کو اس کے قبول کرنے میں کوئی تعامل نہ ہوا، بلکہ مزید یہ کہ شریعت کا بوجھ بھی تم پر نہیں ہے. ولا تقولوا ثلاثہ، تثلیث کے قائل مت ہو جاؤ، انتہو، بعد آ جاؤ، خیر لکم، یہی تمہارے لیے بہتر ہے. انما اللہ الہ واحد، اللہ تو ایک ہی ہے، ایک اکیلا، الہ واحد، واحد اللہ، سبحانہ ان یکون لہ ولد، وہ پاک ہے اس سے کہ اس کی کوئی اولاد ہو. یہ کیوں کہا گیا پاک ہونا؟ اولاد ہونا کوئی ناپاکی تو نہیں ہے، ہمارے ہاں اولاد ہے تو کیا کوئی ناپاکی ہے؟ وہ سبحانہ ان یکون لہ ولد کیا معنی؟ اس کی تشریح یہ ہے کہ انسان ہو یا حیوانات ہو، ان کی نسل چلتی ہے، بیٹا پوتا پڑ پوتا پھر چلا جا رہا ہے، اور چونکہ انسان خود فانی ہے، وہ جانتا مجھے مر جانا ہے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، تو وہ اپنے بیٹوں میں اپنے وجود کے تسلسل کو محسوس کرتا ہے. میں نہیں ہوں گا، میرے بیٹے ہوں گے، میرا نام زندہ رہے گا، پوتے ہوں گے، میرا نام زندہ رہے گا، یہ فلاں کا پوتا ہے، محمد عبد المطلب کے پوتر ہیں، عبداللہ کے بیٹے ہیں، تو نام چل رہا ہے، عبد المطلب کا نام بھی چل رہا ہے، عبداللہ کا نام بھی چل رہا ہے. تو جو خود فانی ہیں انہیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ان کا کوئی بیٹا ہو، بیٹی ہو، اور بیٹی سے بھی چونکہ نسل نہیں چلتی، لہذا بیٹے کی طلب ہوتی ہے. نام جو چلتا ہے تو بیٹے سے چلتا ہے، بیٹی سے تو نسل نہیں چلتی، بیٹی سے تو نسل اس کی چلے گی جس سے اس کی شادی ہوگی، اس کی نسل ہوگی آگے، لیکن یہ ہے کہ بیٹے سے نسل آدمی کی اپنی چلتی ہے. لہذا انسان کو طلب ہوتی ہے اولاد کی، اور خاص طور پر بیٹے کی. تو اللہ پاک ہے اس سے اس معنی میں کہ وہ تو ہمیشہ رہنے والا ہے، اس کے لیے موت نہیں ہے، حی لا یموت، وہ تو زندہ ہے، الحی زندہ، پائندہ، ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا، لا یموت، اس پر کوئی موت طاری نہیں ہوگی، لہذا اسے کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کے اندر موت کا ذوف ہے ہی نہیں کہ اپنے نام کو باقی رکھنے کے لیے اسے اولاد کی خواہش ہو، معاذ اللہ، وہ تو خود ہمیشہ باقی رہنے والا ہے. سبحانہ ان یکون لہ ولد لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، باقی رہ گئی یہ بات، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے. اور اس کی جو تشریح آئی ہے حدیث میں، الخلق عیال اللہ، تمام مخلوقات اللہ کے کنبے کے مانند ہے. اگر کوئی خواہش ہو بھی فرض کیجئے کسی درجے میں، تو اللہ کے لیے تو یہ ساری مخلوقات
یہ اس کی یوں سمجھیے کہ اس کی اس کا کنبہ ہے. بیٹا تو ہم کسی کو نہیں کہیں گے, بیٹی کسی کو نہیں کہیں گے. بیٹا تو حضرت عزیر کو کہا گیا یا حضرت مسیح کو کہا گیا, بیٹیاں ملائکہ کو کہا گیا, وہ تو ہم نہیں کہیں گے. لیکن عیال, عیال کسے کہتے ہیں؟ اہل و عیال, اہل و عیال میں اہل تو ہو گئی بیوی اور عیال اولاد ہے. عیال کے معنی کیا؟ اولاد. تو الخلق و عیال اللہ, یہ سب اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے, یہ سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. اللہ نے ان سب کو پیدا کیا ہے, اور جو محبت ہوتی ہے تمہیں اپنے عیال سے, وہی محبت اللہ کو تم سے ہے. وہ ودود ہے, محبت کرنے والا ہے. تو فرمایا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, جو کچھ آسمان اور زمین میں اسی کا ہے. وکفا باللہ وکیلا, اور دیکھو یہ بات جو ہم نے تمہیں بتائی, اللہ اس پر کفیل ہے وکیل کی حیثیت سے. سب سے بڑی شہادت اس کی اپنی شہادت ہے, شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وولو العلم قائما بالقسط, سورہ آل عمران کی آیت. اللہ گواہ ہے کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ, فرشتے تمام سے تمام گواہ ہیں, اور اولو العلم, اور جو علم والے ہیں, ایمان والے ہیں, جو جانتے ہیں اللہ کو, اللہ کی توحید کی شان کو, وہ بھی گواہی دیتے ہیں. قائما بالقسط, اور وہ عدل و انصاف کا قائم کرنے والا ہے. وکفا باللہ وکیلا, لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ ولا الملائکۃ المقربون. استنکاف کہتے ہیں غیرت اور حمیت کی وجہ سے کسی چیز کو اپنے لیے باعث عار سمجھنا, یا یہ کہ اپنی عزت کے اعتبار سے, اپنی خودداری یا اپنے تکبر کی وجہ سے کسی چیز کو اپنے شایان شان نہ سمجھنا, وہ استنکاف ہے. لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ, مسیح کو تو کوئی آر نہیں اس میں کہ وہ اللہ کا بندہ ہو. وہ تو اللہ کا بندہ تھا, انہوں نے تو پنجرے کے اندر بھی کہہ دیا تھا, انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرم بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. یہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جبکہ گود میں تھے یا پنجرے میں تھے اس کے اندر ہی آپ نے کہہ دیا تھا, بول دیا تھا. یہ پہلا معجزہ تھا جو لوگوں پر ظاہر ہوا ہے. پہلا معجزہ تو اصل میں تھا بغیر باپ کے حمل کا قرار پانا حضرت عیسیٰ, حضرت مریم سلام علیہا کے رحم میں, یہ پہلا معجزہ تھا. لیکن یہ ظاہر معجزہ تو نہیں ہے, یہ کسی کو نظر تو نہیں آیا, بلکہ انہوں نے تو یہودیوں نے تہمت لگائی کہ یہ ولد الزنا ہے, یہ یوسف نجار اور مریم کا رشتہ تو ہو گیا تھا لیکن ابھی شادی نہیں ہوئی تھی, منسوب تھے ایک دوسرے سے, شادی نہیں ہوئی تھی. شادی سے پہلے ہی انہوں نے تعلق ازدواجی قائم کیا, تعلق زن و شوہر قائم کیا, جس سے کہ حمل ٹھہرا. عیسائیوں کے نزدیک حضرت عیسیٰ کا کتنا بلند مقام, وہ اللہ کا بیٹا قرار دینے والے اور یہ اسے ولد الزنا قرار دینے والے, اور پھر بھی عیسائی جو ہے یہودیوں کے ہاتھ کے اندر کھلونا بنے ہوئے, جدھر چاہے موڑ دیں موم کی ناک. یہ آج کا عجیب ترین معاملہ ہے جو تاریخ انسانی کے اندر جو بھی تحیر کن متحیر کن قسم کے واقعات ہوئے ہیں, حیرت ناک واقعات. میرے نزدیک میں سب سے بڑا واقعہ یہ ہے کہ دو قوموں کا معاملہ کیا ہے, کہ ایک چھوٹی سی قوم, 1.5 کروڑ بھی نہیں دنیا میں, اور وہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مسیح کو ولد الزنا سمجھتے ہیں, جادوگر سمجھتے ہیں, کافر سمجھتے ہیں, مرتد سمجھتے ہیں. واجب القتل تھا اسی لیے سوری دیا گیا, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, نقل کفر کفر نہ باشد. وہ کہتے ہیں عیسائی بن باپ کے پیدا ہوا, خدا کا بیٹا ہے, اور یہ کہ اس کے معجزے ہیں, اور یہ کہ زندہ آسمان پر اٹھایا گیا ہے, اور یہ کہ وہ دوبارہ آئے گا. لیکن ان دونوں کا معاملہ یہ ہے کہ اتنے متضاد عقائد رکھنے کے باوجود آج یہ لوگ ایسے ہو گئے ہیں کہ جیسے آپ کہتے ہیں انگریزی میں ہینڈ اینڈ گلو, جیسے دستانہ آپ پہن لے تو ہاتھ کے اوپر دستانہ چڑھا ہوا ہے, اندر جو ہے یہود ہے اور اوپر ڈر آ رہے ہیں عیسائی. یہ صورتحال ہو گئی, یہ اعلی کار بن گئے پورے طور پر یہودیوں کے. تو فرمایا لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ, مسیح کو تو کوئی آر محسوس نہیں ہوگی اس میں, نہ ہو سکتی ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہوں.
وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ، اور نہ ہی ملائکہ مقربین جو ہیں وہ کوئی اس میں عار محسوس کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے بندے ہیں. یہ ملائکہ کے درجے ہیں بہت سے، ملائکہ تو الارض بھی کہلاتے ہیں، زمین کے اوپر فرشتے ہیں جو یہاں پر اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں ان کی تنفیذ کر رہے ہیں. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ہماری سول سروس ہوتی ہے، اس میں کاڈرز ہیں، درجے ہیں، مرتبے ہیں، 22 گریڈ ہے، 4 گریڈ کا بھی ملازم ہے، پہلے گریڈ کا ملازم بھی ہے اور 22 گریڈ کے بھی ہے. اس طرح فرشتوں کے اندر بھی درجہ بندی ہے. ایک وہ ہے جو زمین ہی پر معمول ہے، ایک اس سے بلند تر کائنات کے جو دوسرے حصے ہیں اس کا انتظام و انصراف کر رہے ہیں، اور ایک ہے جو ہر وقت اللہ کے حضور میں حاضر رہتے ہیں، مقربون، جنہیں قریب کر لیا ہے. مقرب اس میں مفعول ہے تقریب سے، تقریب کے معنی قریب کرنا، اور یہاں پر مقرب جن کو قریب کر لیا گیا ہو، تو یہ ملائکہ مقربین. اور ان میں بھی پھر اونچا طبقہ ہے وہ کہ جو حملۃ العرش کہلاتے ہیں، اللہ کے تخت کو جنہوں نے تھاما ہوا ہے، اٹھایا ہوا ہے، حاملین عرش، یہ ملائکہ مقربین کے بھی ان سے بھی اونچے درجے کے ہیں. تو یہاں فرمایا کہ یہ ملائکہ مقربین ہیں. اول تو ملائکہ کا رتبہ کتنا بلند ہے، نور سے تخلیق ہوئی ہے، پھر ان میں بھی جو مقرب ہیں اللہ کے خاص، انہیں بھی ہرگز اس کے اندر کوئی شرم کوئی عار نہیں ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہیں. وَمَن يَسْتَنكِفْ عَن عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، تو جو کوئی بھی عار سمجھے گا اور تکبر کی بنیاد پر اللہ کی عبادت سے ابا کرے گا، اعراض کرے گا، تو اللہ تعالیٰ ان سب کو جمع کر لے گا. یہ الفاظ تو بڑے سادہ ہیں لیکن ان میں بڑا ایک زہر خند جسے آپ کہتے ہیں، بظاہر مسکراہٹ اور مسکراہٹ کے اندر شدید نفرت مزمر ہو، وہی معاملہ یہ ہے کہ یہ پھر اللہ جمع کر لے گا انہیں اپنے پاس، یعنی جمع کر لے گا عذاب کے لیے، سخت ترین سزا کے لیے. جو کوئی بھی تکبر کی بنیاد پر، یا یہ نوٹ کر لیجئے کہ فرض کیجئے آپ سے عبادت میں کوئی کوتاہی ہو رہی ہے، یہ کوتاہی گناہ تو ہے لیکن ایک یہ کہ آپ تکبر کی بنا پر اللہ کی عبادت نہ کریں، یہ عظیم ترین گناہ ہے. اگر ایک آدمی جو ہے فرض کیجئے اس کی کوئی نماز رہ گئی ہے، یا ایک دو دن نماز کوئی نہیں پڑھ سکا بالکل، یہ پشیمان ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی چاہتا ہے، اور یہ صرف کسری کی بنیاد پر ہو گیا فرض کیجئے، یا مصروفیات دنیاوی کی وجہ سے ہو گیا ہے، تو یہ گناہ تو ہے لیکن اتنا بڑا گناہ نہیں ہے جتنا یہ کہ کوئی تکبر کی بنیاد پر اللہ کے سامنے نہ جھکے. اسی لیے میں اپنے راز کی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ جب سورہ سجدہ میں آیت سجدہ آتی ہے تو وہ ہم پڑھتے ہیں، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، لیکن اس کے بعد میں ایک الفاظ کہا کرتا ہوں، اللہم انک تعلم انی لا استکبر عن عبادتک، اے اللہ تیرے علم میں ہے یہ کہ میں عبادت میں کسی تکبر کی وجہ سے کوتاہی نہیں کرتا، ولیکن نمرون ضعیف، لیکن میں ضعیف انسان ہوں، اس ضعف کی وجہ سے یا ضعف ارادہ کی وجہ سے یا کوئی حالات کا ایسا غلبہ ہو گیا کہ اگر کوئی کوتاہی ہو گئی تو یہ چیز جو ہے، فلا تکلنی الا نفسی طرفت عین، تو اللہ یہ تیرے علم میں ہے، مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کیا کر، کبھی پلک جتنا جھپکنے جتنی دیر جو ہے وہ بھی میں اپنے نفس کے حوالے نہ کر دیا جاؤں، مجھے اپنی پناہ میں رکھ، وعینی علی ذکرے کا و شکرے کا و حسن عبادتک، اور اللہ تو میری مدد کر، آئینی علی ذکرے کا، میں تیرا ذکر کر سکوں، و شکرے کا، تیرا شکر کر سکوں جیسا کہ تیرے شکر کا حق ہے، و حسن عبادتک، اور تیری عبادت بعد طریق احسن میں ادا کر سکوں. تو یہ کیفیت ہونی چاہیے کہ کوئی کوتاہی اللہ ہو رہی ہے تو تو جانتا ہے کہ استکبار کی وجہ سے نہیں ہے، یہ اگر ہے تو کسے کہہ لے، انسان کی کمزوری ہے، سستی ہو گئی ہے، یا یہ کہ کوئی مصروفیت ہو گئی ہے، دنیاوی معاملہ جو ہے ایسا سر پر آ پڑا ہے کہ اس میں کوئی عبادت میں کمی ہو گئی ہے، تو یہ چیزیں گناہ تو ہے، اتنا بڑا گناہ نہیں ہے کہ جس میں تکبر کی بنا پر جو ہے انسان سجدے سے انکار کرے، جیسے کہ کیا تھا ابلیس نے کہ میں آدم کو سجدہ کروں، میں اس کے لیے آسدے رمن خلق تھا تینا، یہ تو بڑا گھٹیا ہے، تو نے اسے مٹی سے پیدا کیا ہے، گارے سے، انا خیر منہ ہو، میں اسے بہتر ہوں،
خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، اسے تو نے بنایا ہے، مجھے تو نے بنایا آگ سے، اسے بنایا مٹی سے، تو میں کیسے سجدہ کروں؟ یہ ہے تکبر۔ اسی لیے بار بار آتا ہے ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا سجدہ کرنے سے اور استکبار کیا۔ یہ اس کا انکار جو تھا استکبار کی بنیاد پر تھا کہ میں بہتر ہوں، میں افضل ہوں، میں بڑا ہوں، میں اکبر ہوں، تو میں اپنے سے چھوٹے، اپنے سے مفضول جو ہے اس کو سجدہ کیسے کروں؟ وَمَن يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، تو ان قریب اللہ ان سب کو اپنے پاس جمع کر لے گا۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، تو اللہ تعالیٰ پورا پورا دے گا ان کو ان کا اجر۔ یہ وفا یفی پورا کرنا، اوفا یوفی یہ اور پورا کرنا، وفا یوفی یہ اور اہتمام کے ساتھ پیسہ پیسہ چکا دینا، یہی لفظ ہے جس کے بارے میں قادیانیوں نے لوگوں کو مغالطے میں ڈال کر اور ایک عقیدہ جو ہے ان کے دماغوں کے اندر ڈال دیا۔ اس لیے کہ فلما توفیتنی، اب توفی جو ہے باب تفاعل ہے، اور باب تفاعل کا مادہ اور اس کا جو مفہوم ہوتا ہے وہ یہ کوئی شے خود حاصل کرنا، تعلیم، کسی کو علم دینا، تعلم، علم سیکھنا، علم حاصل کرنا، تکبیر، کسی کو بڑا کرنا، تکبیر رب، تکبر، خود بڑے ہونا، خود اپنے آپ کو بڑا سمجھنا۔ تو اسی لیے وفا یوفی پورا کر دینا، اوفا یوفی پورا کر دینا، وفا یفی وفا کر دینا، پورا کر دینا، اور توفا یا توفی پورا کا پورا قبضے میں لے لینا۔ تو توفا یا توفی جو ہے وہ تو اصل میں حضرت مسیح کے اوپر ہوا ہے۔ آدمی جب مرتا ہے تو اس کی جان قبض ہو گئی، وہ تو جسم تو یہی پڑا رہ گیا ہے، جسم پر تو اللہ نے قبضہ نہیں کیا، جسم یہی ہے، تم اٹھاؤ گے، نہلاؤ گے، کفناؤ گے، کندھے پہ اٹھا کے لے جاؤ گے، قبر میں اتارو گے، دفن کرو گے، نماز جنازہ پڑھو گے، وہ تو یہی ہے تمہارے پاس، اللہ نے تو نہیں لیا، اللہ نے تو جان لی ہے، اس کی روح لے لی ہے، اس کی روح اور جان گئی اللہ کی طرف، لیکن یہ کہ جو اصل بدن ہے وہ تو یہاں ہے۔ تو توفع یا توفی کا پورا اطلاق حضرت مسیح پر ہوتا ہے، ان کا جسم، ان کی جان، ان کی روح، تینوں کو اللہ نے قبض کر لیا اور اپنے پاس لے گیا۔ انسان بحثیت انسان، مکمل زندہ جاگتا ہوا انسان وہ ہے جو حضرت مسیح جس شکل میں کہ اٹھائے گئے ہیں آسمان پر۔ تو توفی، تو یہ جو چار الفاظ میں نے آپ کو بتائے، سلاسی مجرد سے وفا یفی، پھر باب افعال سے اوفا یوفی، پھر باب تفعیل سے وفا یوفی، پھر باب تفاعل سے توفا یا توفی۔ تو یہ ہے اس لفظ کے بارے میں، اس گہری سی بات کو سمجھ لے آدمی۔ اب جو آدمی نہیں جانتا، جو ان ابواب کے اندر جب الفاظ آتے ہیں، مادہ تو وہی ہے لیکن الفاظ جو ہے بدل گئے ہیں، ایک بدل پر آ گئے ہیں، باب کے اندر آ گئے ہیں۔ اس باب کے اندر آنے میں تعلیم، علم یعلم تعلیما، کسی کو تعلیم دینا، تعلم یتعلم تعلما، خود علم حاصل کرنا، زمین و آسمان کا فرق ہو گیا۔ کبر یکبر تکبیرا، کسی کو بڑا کرنا، وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی کا اعلان کرو، اور تکبر، خود بڑا ہونا، بڑا سمجھنا اپنے آپ کو۔ اور یہ چیز وہ ہے کہ جو اللہ کو بہت ہی ناپسند ہے۔ لن یدخل الجنت من کان فی قلبہ حبۃ خردل من الکبر، کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا۔ تو اتنی ناپسندیدہ چیز ہے اللہ کو۔ تو فرمایا ویستکبر فسیحشرہم جمیعا، فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فیوفیہم اجورہم، تو اولا تو اللہ تعالیٰ ان کو پورا پورا دے گا ان کا اجر، جو بھی انہوں نے محنتیں کی، عبادتیں کی، اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دی، ایثار کیے، مال خرچ کیا یا جان دے دی، اللہ تعالیٰ پورا پورا اجر حساب کے ساتھ ان کو دے گا۔ وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، اور اس پر اضافہ کرے گا اپنے فضل سے، حساب پورا پورا۔ لیکن پھر یہ ہے کہ جو اللہ کی دین ہے، یہ اس کی سخاوت ہے، اس کے لیے اٹ نوز نو باؤنڈز، اس کے کوئی حد نہیں ہے، یہ تو نا پیدا کنار ہے۔ اللہ کا فضل جو ہے اس کو حدود ناپی نہیں جا سکتی۔ جیسے آپ نے ایک مزدور کو رکھا تھا 100 روپے دہاڑی، وہ 8 گھنٹے اس نے کام کیا ہے، آپ نے 100 روپے دے دیے، لیکن کسی کو آپ نے دیکھا کہ وہ بڑی دل لگا کر کام کر رہا تھا، بہت ہی محنت سے،
وہ منتظر نہیں رہتا تھا کہ دیکھے ابھی یہ سپروائز کیا جا رہا ہے یا نہیں. اگر سمجھے کہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے تو بیٹھ جائے کام نہ کرے, اور جب دیکھے کوئی ہے دیکھنے والا, سپروائزر موجود ہے یا مالک موجود ہے تو پھر کام کرے. تو وہ جو بغیر دیکھے ہوئے کہ کوئی اس کو سپروائز کر رہا ہو, جی لگا کر کام کرے گا, اسے وہ زیادہ دے دے گا, 10 روپے 20 روپے اضافی لو بھائی, یہ فضل ہے. اجرت اس کی 100 روپے رہے گی جو طے ہوئی تھی. کلیم وہ 100 روپے کر سکتا ہے, 110 یا 120 نہیں کر سکتا, لیکن آپ نے اضافی طور پر دے دیا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے تو ان کی اجرت جو ہے ان کو اجر دے گا پورا پورا حساب کے ساتھ. وہ یزید ہم من فضلی, اور مزید دے گا اپنے فضل سے. وہ ام الزین استقبر عظم ہوں عذاب علیما, اور جن لوگوں نے آر محسوس کی تھی اور استقبار کیا تھا آر کی بنیاد پر اپنے مقام سے فروتر سمجھنا کہ ہم اللہ کی بندگی کریں, اور تکبر کی بنیاد پر انکار کرنا بندگی سے, فَسَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا, تو ان قریب اللہ تعالیٰ انہیں دے گا عذاب بڑا دردناک. وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا, اور نہ ہی پائیں گے وہ اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی حمایتی اور نہ ہی کوئی مددگار. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم, اے لوگوں دیکھو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے برہان آ گئی ہے, برہان دلیل, تمہارے تمام غلط عقائد کا پردہ چاک کر دیا گیا ہے, حقیقت جو ہے پورے طور پر منکشف کی جا چکی ہے, مبرہن کی جا چکی ہے. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا, اور دیکھو ہم نے نازل کر دیا ہے تمہاری طرف ایک واضح نور, روشنی, واضح ہر شے کی حقیقت کو دکھا دینے والی شے. یہاں اسے مراد ہے قرآن, قرآن جو ہے نور مبین ہے. فاما الذین آمنوا باللہ, تو جو لوگ اللہ پر ایمان لائے, واعتصموا بہ, اور اسی سے چمٹ گئے, اس کے دامن سے وابستہ ہو گئے, اسی کی اطاعت کو اپنے اوپر لازم کر لیا, اسی کی رضا کے حصول کو اپنی زندگی کا رسم العین اور مقصد بنا لیا, فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ, تو انہیں وہ داخل کرے گا اپنی رحمت سے میں, وَفَضْلٍ, اور اپنے فضل میں, وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا, وہ تو آخرت میں ہوگا کہ رحمت اور فضل میں داخل ہوں گے, دنیا میں وہ انہیں سیدھے راستے کی ہدایت دے گا, انگلی پکڑ کر چلائے گا ہدایت کے راستے پر, اپنی رہنمائی میں انہیں رفتہ رفتہ اس آخری منزل تک پہنچا دے گا. اب وہ آخری مسئلہ آ رہا, يَسْتَفْتُونَكَ, اے نبی یہ آپ سے فتویٰ طلب کر رہے ہیں. یہ فتویٰ کس چیز کے بارے میں تھا وہ سمجھ لیجئے, کلالہ, وہاں جو احکام آئے تھے دوسرے رکوع میں کلالہ کے بارے میں آیا. کلالہ کسے کہتے ہیں؟ ایک شخص مرد یا عورت فوت ہو رہا ہو یا ہو رہی ہو یا ہو گیا ہو یا ہو گئی ہو, اور اصل میں جو وارث شمار ہوتے ہیں وہ اصل یا فرع, اصل وارث یا والدین ہے اور یا اولاد ہے, بیٹا بیٹی, یہ اصل وارث ہے, باقی سب ثانوی درجے میں ہیں. اگر کوئی شخص فوت ہوا یا کوئی عورت فوت ہوئی, اس کے نہ ماں باپ ہے نہ بیٹا بیٹی ہے, اسے کلالہ کہتے ہیں. اگر کلالہ کے طور پر کسی کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے تو کیا کیا جائے؟ وہاں فرمایا گیا تھا کہ اس کا کوئی بھائی ہو یا بہن ہو تو ہر ایک کے لیے 1/6 حصہ ہے, اگر ایک ایک ہو. یہ بات کہہ کر معاملہ ختم کر دیا گیا. اب اس پر اشکال پیدا ہوا, یہ معاملہ کیا ہے؟ تو اس کے بارے میں مزید جب سوالات آئے تو پھر اب یہ وضاحت کر رہے ہیں. یستفتون کا, اے نبی یہ آپ سے فتویٰ مانگ رہے ہیں. قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ, کہہ دیجئے اللہ فتویٰ دیتا ہے تمہیں کلالہ کے بارے میں. ان امرؤ ہلک لیس لہ ولد, اگر کوئی شخص فوت ہوا ہے اس حال میں کہ اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے, ولہ اخت, اور اس کی ایک بہن ہے, فلہا نصف ما ترک, تو اس بہن کو ملے گا آدھا اس میں سے کہ جو اس نے چھوڑا. یہ چونکہ جو نارمل قانون ہے, ایک باپ فوت ہوتا ہے اس کی صرف ایک بیٹی ہے تو وہ پورے مال کی وارث نہیں ہوگی, نصف, بیٹی کا حصہ آدھا ہے. بیٹا ایک ہی ہے تو وہ پورا وارث ہو جائے گا, پورے مال کا وارث ہوگا. تو اس اعتبار سے اگر تو بیٹی ہے تو ایک, اور بیٹا ہے تو پورا. تو یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ اگر کلالہ جو ہے ماں لیس لہ ولد, اس کے کوئی اولاد نہیں ہے, لہ اخت, بہن ہے, فلا نصف ما ترک, تو آدھا ملے گا. وہ یرثھا ان لم یکن لہا ولد, اور اگر ایک عورت کلالہ ہے, ایک عورت فوت ہوئی ہے جس کا نہ باپ باپ میں سے کوئی ہے نہ بیٹا بیٹی ہے,
اب اس کا وارث اگر بنتا ہے تو بھائی بنتا ہے تو بھائی پورے کے پورے کا وارث ہو جائے گا، جیسے کہ ایک ہی بیٹا ہو تو والد کی پوری وراثت اسے منتقل ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے اگر بھائی نہ ماں باپ میں کوئی ہے اصل میں سے، نہ فرع میں سے بیٹا یا بیٹی ہے، صرف ایک بھائی ہے اس عورت کا، تو وہ بھائی پورے جائیداد کا، پورے بال کا وہ وارث ہو جائے گا۔ فَإِن كَانَتْ أُخْتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، اگر وہ دو ہو، دو بہنیں اگر ہے کسی بھائی کی یا کسی عورت کی، کوئی مرد ہے کلالہ یا عورت ہے کلالہ، ان کے نہ تو ماں باپ ہے نہ بیٹا بیٹی ہے اور بھائی بھی نہیں ہے، دو بہنیں ہیں، تو دو بہنوں کو دو تہائی مل جائے گا۔ ایک بہن اگر ہے تو آدھا، اور دو بہنیں ہیں تو دو تہائی، مما ترک، اس میں سے جو اس نے چھوڑا۔ وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، اور اگر وہ بہن بھائی ہو کئی، دو بھائی دو بہنیں، چار بھائی ایک بہن، یا ایک بھائی چار بہنیں، تو اب ان میں تقسیم ہوگی اسی طرح جیسے ماں باپ کی وراثت ہوتی ہے کہ میں فرض ذکر مست حلق المسین، تو جو ان میں سے جو مرد ہے اس کو دوہرا حصہ ملے گا لڑکی کے مقابلے میں۔ بیٹا اور بیٹی میں بھی یہی ہے، بیٹے کا دوہرا حصہ ہے، بیٹی کا اکیلا حصہ ہے، اس طرح ماں کا اکیلا ہے، باپ کا دوہرا ہے۔ تو یہ تمام جو قواعد ہیں ان میں صرف ایک ہی ہے معاملہ، اور وہ اخیافی بھائیوں کا ہے، بھائی بہنوں کا۔ اب یہاں ایک سمجھ لیجئے، ہمارے ہاں تو اصل میں ہم لفظ بولتے ہیں سوتیلا اور حقیقی۔ حقیقی بیٹا حقیقی بیٹی وہی ہے جو ماں بھی ایک باپ بھی ایک۔ فرض کیجئے باپ ایک ہے مائیں دو ہیں، تب بھی ہم کہیں گے کہ یہ تو حقیقی بھائی نہیں ہے بلکہ یہ سوتیلا، یہ سوتیلے بھائی بہن ہے۔ اور اگر اسی طریقے سے یہ باپ دو ہے ماں ایک ہے، تب بھی سوتیلا۔ عربوں میں تین الفاظ علیحدہ ہیں، باپ بھی مشترک ماں بھی مشترک، اسے کہتے ہیں عینی، یہ عین اولاد ہے، عین بعین ہی، جسے ہم کہتے ہیں اردو کے اندر بے اور ہاں کا اضافہ کر کے، بعین ہی، باپ بھی وہی ماں بھی وہی۔ جب باپ وہی اور ماں جب جدا ہیں، ایک باپ کی دو بیویاں ہیں، ان کے اولادیں ہیں، وہ بہن بھائی جو ہے وہ کیا ہوں گے، انہیں اللاتی کہتے ہیں، اللاتی بہن بھائی۔ اور اگر ماں ایک ہے باپ دو ہے تو انہیں اخیافی کہتے ہیں۔ تو یہ تین الفاظ ہیں، لیکن یہ کہ در حقیقت عربوں کے نزدیک باپ ایک ہے اگر اور مائیں دو ہو یا تین ہو یا چار ہو، تب بھی وہ حقیقی شمار ہوتے ہیں، عینی میں اور اللاتی میں کوئی فرق نہیں ہے، حقوق کے اعتبار سے وہ حقیقی شمار ہوں گے۔ اخیافی یعنی جن میں ماں تو مشترک ہے باپ علیحدہ ہے، وہ ایک علیحدہ شے ہے۔ تو اصل میں جو پہلے حکم آیا تھا اس گمان پر کہ باقی جو عینی ہیں اور اللاتی ہیں ان پر تو لوگ قیاس کر لیں گے اولاد کے بارے میں، جب اولاد کے بارے میں پورا قانون بیان کیا جا چکا ہے کہ اگر ایک بیٹی ہو تو آدھا، دو بیٹیاں ہوں تو دو تہائی، اور بیٹا بیٹیاں جمع ہو تو ان میں تقسیم کر دیا جائے گا، بیٹے کو دگنا اور بیٹی کو اکیلا۔ یہی ہے اصل میں عینی اور اللاتی بہن بھائیوں کا معاملہ، لیکن وہاں معاملہ بیان کیا گیا تھا اخیافی کا، کہ اگر کوئی کلالہ ہے، نہ ماں باپ میں کوئی زندہ ہے نہ بیٹا بیٹی میں سے کوئی زندہ ہے، اور وہ کلالہ ہے مرد ہے یا عورت ہے، تو اس کے اگر اخیافی بہن یا بھائی ہیں، عینی کوئی نہیں ہے، اگر عینی ہوں گے تو پھر اخیافی تک کوئی بات نہیں جائے گی، لیکن عینی اور اللاتی نہیں ہے بلکہ اخیافی ہے صرف، تو پھر یہ ہوگا کہ بیٹا ہو تب بھی ایک بٹا چھ، بیٹی ہو تب بھی ایک بٹا چھ، اور اگر زیادہ ہے آٹھ دس ہے، چار پانچ ہے، تین چار ہے، تو وہ ایک سلس کے اندر شریک ہو جائیں گے۔ لیکن ایک سلس میں شریک ہونے میں بھی یہ نہیں ہوگا کہ بیٹے کو دوہرا ملے اور بیٹی کو اکیلا، برابر ہوں گے۔ یعنی اخیافی کے اندر مرد اور عورت کا کوئی فرق نہیں کیا گیا، ان کو مساوی قرار دیا گیا ہے، اور یہ واحد رشتہ ہے وراثت میں جس میں کہ مرد اور عورت کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے۔ ورنہ بیوی کا شوہر کے مقابلے میں، شوہر وارث ہو رہا ہو بیوی کا تو اس کے لیے دگنا حصہ ہے، بیوی وارث ہے شوہر کی اس کے لیے اکیلا حصہ ہے، بیٹے کے لیے دوہرا ہے، بیٹی کے لیے اکیلا ہے، ماں کے لیے اکیلا ہے، باپ کے لیے دوہرا ہے، باقی تو ہر جگہ پر تمام رشتوں کے اندر یہ فرق رہے گا مرد اور عورت کے درمیان، سوائے اخیافی، اخیافی بہن بھائی یعنی وہ کہ جن میں ماں تو مشترک ہے باپ علیحدہ ہے، وہاں پر مرد اور عورت کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوگا،
اگر ایک اخیافی بھائی ہے تو ایک بٹا چھ، اگر ایک اخیافی بہن ہے تو ایک بٹا چھ، اگر وہ بہن بھائی ہے یا بہنیں ہیں تو پانچ چھ ہے، تو سلس کے اندر ایک تہائی میں بس ان کو حصہ ملے گا اور باقی دو تہائی دوسرے رشتے داروں کو جائے گا۔ تو یہ ایک قانون کے اندر جو ایک اشکال پیدا ہو رہا تھا اس کی وضاحت کر دی۔ یبین اللہ لکم ان تضلوا، دیکھو اللہ تمہارے لیے بات کو واضح کر دیتا ہے تاکہ تم مغالطے میں نہ پڑ جاؤ، گمراہ نہ ہو جاؤ، ٹھوکر نہ کھاؤ۔ واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ تو ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔